नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 28 है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मुजादला। कद समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी। यकीनन अल्लाह ताला ने इस औरत की बात सुनी जो तुझसे अपने शौहर के बारे में तकरार कर रही थी, अल्लाह के आगे शिकायत कर रही थी। अल्लाह ताला तुम दोनों के सवाल जवाब सुन रहा था। बेशक अल्लाह ताला सुनने देखने वाला है। तुम में से जो लोग अपनी बीवियों से ज़हार करते हैं, यानी कि इन्हें माँ कह बैठते हैं, वो दरअसल इनकी माएँ नहीं बन जाती। इनकी माएँ तो वही हैं जिनके बतन से वो पैदा हुए। यकीनन ये लोग एक नामाकूल और झूठी बात कहते हैं। बेशक अल्लाह ताला माफ करने वाला और बख्शने वाला है। मजादला। मजादला का मतलब जंग को जदल, जदल झगड़ा करना। इस सूरत में मुसलमानों के उन मुख्तलिफ मसाइल के बारे में हदायत दी गई हैं जो उस वक़्त दरपेश थे। इब्तदाई आयात के नजूल का सबब एक खास वाक़या है जब हजरत औस बिन सामत रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बीवी हजरत खौला से लड़ पड़े और गुस्से से कह दिया कि तू मेरे लिए ऐसी है जैसे मेरी माँ की पीठ, यानी कि तू मेरे ऊपर हराम है। अरब में जमाने जाहिलियत में जब शौहर बीवी के साथ लड़ पड़ता था तो इस तरह कह देता था। उस जमाने में भी नदान लोग बीवी से लड़कर माँ बहन पर तशबीह दे बैठते थे, यानी कि तू मेरे ऊपर हराम है, और इस फेल को जहार कहते हैं। जाहिलियत के जमाने में अरब में इसको तलाक का ऐलान समझा जाता था और इसमें ये समझते थे कि सुलह नहीं हो सकती। हजरत खौला के शौहर ने उनको गुस्सा आया किसी बात पर और उन्होंने ये बात जहार कर लिया। हजरत खौला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हुई और सारा किस्सा बयान किया और अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मुझे और मेरे बच्चों को तबाही से बचाने के लिए कोई सूरत हो सकती है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि अभी तक मुझे इस मसले का कोई हुक्म नहीं दिया गया और तुम उस पर हराम हो चुकी हो। ये जवाब सुनकर वो सख्त परेशान हुई और नाला व फरियाद करने लगी, मजादला करने लगी अल्लाह से। बार बार उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि उन्होंने तलाक के लफ्ज तो नहीं कहे थे। या रसूल अल्लाह, कोई ऐसी सूरत बताएं जिससे मेरी और मेरे बच्चों की और मेरे बूढ़े शौहर की जिंदगी तबाही से बच जाए। मगर हर मर्तबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको वही जवाब देते। इतने पे आप पर नुज़ूल वही की कैफियत तारी हुई और ये आयात नाजिल हुई। आप देख लें कि ये एक औरत थी और एक आम औरत थी। ये फर्श पे अल्लाह से दुआ फरियाद कर रही थी, झगड़ रही थी, और अर्श पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसकी बात सुनी और वही की और आयात नाजिल कर दी जो कुरान का हिस्सा बन गई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खौला से फरमाया कि एक गुलाम आजाद करना होगा कफारे में। तो उन्होंने इससे माजूरी जाहिर की। फिर फरमाया कि 2 महीने के लगातार रोजे रखने होंगे। उन्होंने अर्ज किया कि औस का, यानी कि अपने हस्बैंड का, बताया कि उनका हाल तो ये है कि दिन में 2-3 बार खाएं पिए नहीं तो उनकी बेनाई जवाब देने लग जाती है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर 60 मिस्किनों को खाना खिलाना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा, हमारी तो इतनी वुसअत ही नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद फरमा दें। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी मकदार में सामान खुराक अता फरमाया जो 60 आदमियों के 2 वक्त के खाने के लिए काफी हो, तो फिर वो कफारा जो था उनका अदा हुआ। यानी कि यहाँ पे इन 6 आयात में ज़हार के शरई अहकाम बयान किए गए और मुसलमानों को सख्ती से वार्निंग दी गई कि जाहिलियत के तौर तरीकों पे कायम रहना और अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदों को तोड़ना ईमान के खिलाफ है, जिसके बायस तुम दुनिया में भी रुसवा हो गए और आखिरत में भी सख्त अजाब से दो चार हो गए। ये औरत घर के एक कोने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मजादला कर रही थी, अपने खामद की शिकायत कर रही थी। मगर अल्लाह ने इनकी बात आसमानों से सुन ली। सुभान अल्लाह। यहाँ से आप अंदाजा लगाएं अल्लाह ताला ने औरत को कितनी इज्जत दी। या हम सोचते हैं कि मैं अल्लाह से बातें करती हूँ, अल्लाह ताला मैं इतनी मुझे मसले हैं, मेरा क्यों नहीं मसलों का हल मिलता।
इंशाल्लाह ताला। आप दुआ करें यकीन के साथ, अल्लाह ताला जरूर आपकी तमाम परेशानियों से अल्लाह ताला निजात दिलाएंगे। आमीन सुम्मा आमीन। आयत नंबर 3। जो लोग अपनी बीवियों से सहार करें फिर अपनी कही हुई बात से रजू कर लें, तो इनके ज़िम्मे आपस में एक दूसरे को हाथ लगाने से पहले अब ये कफारा बताया जा रहा है। नंबर 1, गुलाम आजाद करना। इसके जरिए तुम नसीहत किए जाते हो, अल्लाह ताला तुम्हारे तमाम अमाल से बाखबर है। हाँ, जो शख्स ना पाए तो इसके जिम्मे दूसरी शर्त तक कफारे की 2 महीनों के लगातार रोजे हैं, इससे पहले कि एक दूसरे को हाथ लगाएं। और जिस शख्स को ये ताकत भी ना हो तो उस पर 60 मिस्किनों का खाना खिलाना है। ये इसलिए कि तुम अल्लाह के और उसके रसूल की हुक्म बरदारी करो, ये अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदें हैं और कफार ही के लिए दर्दनाक अजाब है। बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करते हैं वो जलील किए जाएंगे जैसे इनसे पहले के लोग जलील किए गए। बेशक हम वाज़ेह आयतें उतार चुके हैं और काफरों के लिए तो जिल्लत वाला अजाब है जिस दिन अल्लाह ताला इन सबको कट उठाएगा, फिर इन्हें इनके किए हुए अमल से आगाह करेगा जिसे अल्लाह ने शुमार कर रखा है, जिसे ये भूल गए थे। अल्लाह हर चीज से वाकिफ है। क्या तूने नहीं देखा कि अल्लाह आसमानों की और जमीन की हर चीज से वाकिफ है? 3 आदमियों की सरगोशी नहीं होती मगर अल्लाह इनका चौथा होता है, ना 5 की मगर इनका छठा वो होता है, ना इससे कम की और ना ज्यादा की मगर वो साथ ही होता है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला मजलिस के आदाब बता रहे हैं। इनकी सरगोशियां नेकी और तकवा की बातों में नहीं होती थी बल्कि गुनाह, ज्यादती और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी पे होती थी। मसलन किसी की गैबत, इल्जाम तराशी, बेहुदा गोई। जहां भी वो हो मगर क्यामत के दिन इनके अमाल से आगाह करेगा। बेशक अल्लाह ताला हर चीज से वाकिफ है। क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा जिन्होंने काना फूसी से रोक दिया गया, फिर भी इस रोके हुए काम को दोबारा करते हैं और आपस में गुनाह की और जुल्म और ज्यादती की और नाफरमानी पैगंबर की सरगोशियां करते हैं। जब तेरे पास आते हैं तो तुझे इन लफ्जों में सलाम करते हैं जिन लफ्जों में अल्लाह ताला ने नहीं किया। अपने दिल में कहते हैं अल्लाह ताला हमें इस पर जो हम कहते हैं सजा क्यों नहीं देता, इनके लिए जहन्नम काफी है। अब आप ये देखें कि अल्लाह ने इस्लाम का एक तरीका बताया कि हमने क्या कहना है, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहते हैं कि कुछ यहूदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इसके बजाय उन्होंने कहा सामुलेकुम। सामुलेकुम का मतलब होता है तुम पर मौत हो। इसलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके जवाब में ये फरमा दिया वालेकुम या वालेक, तुम पर भी। और मुसलमानों को भी आपने ताकीद फरमाई कि जब कोई अहले किताब तुम्हें सलाम करे तो जवाब में अलैक कहा करो। अलैका माकुल तूने जो कहा वो तुझ पे ही वारिद हो। कहते हैं कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा पास ही थी, बाद स्कॉलर्स के बकौल, कि जब ये यहूदी है उसने कहा अस्सलाम वालेकुम तो हजरत आयशा को बड़ा गुस्सा आया। उन्होंने कहा ये आपको मौत कह रहा है कि तुम पर मौत हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने कहती वालेकुम तुम पर भी। तो फिर हाल ये है कि बेहतरीन तरीके से सलाम मुसलमानों को आपस में होना चाहिए और जब गैर मुस्लिम से करना है सलाम तो फिर आप जो है आप उसी का जवाब दे दें वालेकुम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत आयशा बड़ी परेशान हो रही थी तो हजूर ने उन्हें रोका और फरमाया कि आयशा, अल्लाह को बदजबानी पसंद नहीं है। हजरत आयशा ने अर्ज की या रसूल अल्लाह, आपने सुना नहीं उन्होंने क्या कहा था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने सुना और उसका जवाब भी दे दिया और तुम पर भी। मैंने तो जवाब क्या दिया कि तुम पर भी, जो सलाम की बात की जा रही है। और आयत नंबर 9 में आ, सरगोशी के लिए कहा जा रहा है कि आप बहरहाल बहुत डिटेल हो जाएगी। बहरहाल सरगोशी होती है एक नेक बात की सरगोशी होती है और एक बुरी बात की सरगोशी होती है। बुरी बात की जब आपने झूठ गीबत करनी है और नेक बात की सरगोशी समटाइम अच्छे बात की जब आपने तलकीन करनी है। तो आपने देखना है
کہ آپ کیسی کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب تم کرو تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ آپ جتنی بھی بات جس طرح بھی چھپا کے کرو، وسپرنگ جیسے بھی کرو، اللہ تعالیٰ سنتا اور جانتا ہے۔ تو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ کی جو بھی وسپرنگ ہو وہ نیکی کی بات کی ہو۔ آیت نمبر 9۔ یہ میں نے پڑھ تو نہیں دی تھی؟ ہاں جی، اب 10 کرنی ہے۔ 10 کرنی ہے، اچھا۔ آ، بلکہ نیکی اور پرہیزگاری کی باتوں پہ سرگوشی کرو، اس اللہ سے ڈرتے رہو جس کے پاس تم سب جمع کیے جاؤ گے۔ آیت نمبر 10۔ سوائے اس کے نہیں، بری سرگوشیاں شیطانی کام ہے جس سے ایمانداروں کو رنج پہنچے۔ گو اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر وہ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور ایمان والوں کو چاہیے کہ اللہ ہی پہ بھروسہ رکھیں۔ سرگوشی کے سلسلے میں مسلمانوں کو ایک اخلاقی ہدایت دی گئی ہے کہ جب تم 3 آدمی اکٹھے ہو اور تم اپنے میں سے ایک کو چھوڑ کر 2 آدمی آپس میں سرگوشی نہ کریں، کیونکہ یہ طریقہ اس آدمی کو غم میں ڈال دیتا ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ مطلب میرے متعلق کوئی بات کر رہے ہیں، تو یہ ایک ایتھکس یہاں پہ سکھائی گئی۔ کہتے ہیں اصلاح کے لیے سرگوشی کرنا جائز ہے، کسی کسی کی مالی مدد کرنی ہو، کسی کے درمیان میں صلح کرانی ہو، نیک کاموں کے لیے سرگوشی کی اجازت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آداب مجلس کی جو تعلیم دی ہے وہ یہ ہے کہ جب 3 آدمی بیٹھے ہوں تو 2 آدمی آپس میں خسر پسر نہ کریں، کیونکہ تیسرے آدمی کے لیے باعث رنج ہے۔ دوسری حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 آدمی خسر پسر نہ کریں مگر تیسرے سے اجازت لے کے، کیونکہ یہ اس کے لیے باعث رنج ہوگا۔ آیت نمبر 10۔ سوائے اس کے نہیں کہ بری سرگوشیاں شیطانی کام ہے جس سے ایمانداروں کو رنج پہنچے۔ گو اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر وہ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اور ایمان والوں کو چاہیے کہ اللہ ہی پہ بھروسہ کرے۔ اے مسلمانوں، جب تم سے کہا جائے مجلسوں میں ذرا کھل کر بیٹھو تو تم جگہ کشادہ کر دو، اللہ تمہیں کشادگی دے گا۔ اور جب کہا جائے کہ اٹھ کھڑے ہو تو اٹھ کھڑے ہو، اللہ تعالیٰ تم میں سے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور جو علم دیے گئے ہیں درجے بلند کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر اس کام سے جو تم کر رہے ہو خوب خبردار ہے۔ اس آیت میں مسلمانوں کو مجلس میں بیٹھنے کے آداب سکھائے جا رہے ہیں۔ ایک بار ایسا ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے۔ مسجد حاضرین سے بھری ہوئی تھی، اس کے بعد اور اصحاب بھی حاضر ہو گئے، مگر جگہ نہ ہونے کی وجہ سے کھڑے ہو گئے۔ جس جگہ جب جگہ دینے کے لیے کہا گیا تو کسی نے جگہ نہ دی اور کسی نے بھی نہ دی۔ السلام علیکم۔ اور تو یہاں پہ ایک ہو گیا کہ جب آپ کے پاس کوئی آ جاتا ہے تو آپ جگہ کشادہ کر دیا کریں۔ مجلس کا لفظ عام ہے کہ ہر اس مجلس شامل ہے جس میں مسلمان خیر اور اجر کے حصول کے لیے جمع ہو۔ تو مجلس کا دائرہ وسیع رکھو تاکہ بعد میں آنے والوں کے بیٹھنے کی جگہ رہے۔ دائرہ تنگ مت کرو کہ بعد میں آنے والوں کو کھڑا رہنا پڑے، یا کسی بیٹھے ہوئے کو اٹھا کر اس کی جگہ وہ بیٹھ کر، یہ دونوں باتیں ناشائستہ ہیں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص کسی دوسرے شخص کو اسی جگہ سے اٹھا کر خود نہ بیٹھے، اس لیے کہ مجلس کے دائرے کو فروغ فراخ اور وسیع کرو۔ آیت نمبر نیکسٹ ہے۔ اے مسلمانوں، جب تم اس رسول سے سرگوشی کرنا چاہو تو اپنی سرگوشی سے پہلے کچھ صدقہ دیا کرو، یہ تمہارے حق میں بہتر اور پاکیزہ تر ہے۔ ہاں اگر نہ پاؤ تو بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ کیا تم اپنی سرگوشی سے پہلے صدقہ نکالنے سے ڈر گئے؟ بس جب تم نے یہ نہ کیا اللہ تعالیٰ نے بھی تمہیں معاف فرما دیا۔ اب بخوبی نمازوں کو قائم رکھو، زکوٰۃ دیتے رہا کرو، اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی تابع داری کرتے رہو، تو تم جو کچھ کرتے ہو اس سب سے اللہ خوب خبردار ہے۔ ان آیت کی شان نزول کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ بعد مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے علیحدگی میں خفیہ بات چیت کرنا چاہتے تھے اور آپ وقت نہ دیتے تھے۔
یہاں تک کہ بہت سے لوگ ایسے معاملات میں بھی آپ کو تکلیف دینے لگے جن میں الگ بات کرنے کی ضرورت تھی۔ اس طرح آپ کا بڑا حرج ہوتا تھا۔ منافقین کی شرارتیں اور افواہیں پھیلانے کا موقع بھی مل جاتا تھا۔ منافقین جنگ کی افواہ پھیلا دیتے تھے کہ فلاں قبیلہ حملہ آور ہونے والا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے پابندی عائد کر دی ہے کہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خلوت میں بات کرنا چاہتا ہے وہ پہلے صدقہ دے۔ جب یہ حکم آیا تو سب سے پہلے حضرت علی نے اس پر عمل کیا اور 1 دینار صدقہ کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خلوت میں مسئلہ پوچھا۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ قرآن کی ایک ایسی آیت ہے جس پہ میرے سوا کسی نے عمل نہیں کیا، اس حکم کے آتے ہی میں نے صدقہ پیش کیا اور آپ سے ایک مسئلہ پوچھا۔ تو یہاں پہ بات یہ تھی کہ ہر مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علیحدگی میں گفتگو کا خواہش مند تھا، جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے مطلب ایک طریقہ سکھانے کے لیے یہ آیت ایسی تھی، اس کے بعد یہ آیت جو تھی مطلب اس کا حکم ختم ہو گیا، جس کے لیے حضرت علی کہتے ہیں کہ یہ واحد آیت ہے جس پہ صرف میں نے ہی عمل کیا۔ آیت نمبر 14، کیا تو نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اس قوم سے دوستی کی جن پہ اللہ غضبناک ہو چکا؟ نہ یہ منافق تمہارے ہی ہیں نہ ان کے ہیں، باوجود علم کے پھر بھی جھوٹ پہ قسمیں کھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے، تحقیق جو کچھ یہ کر رہے ہیں برا کر رہے ہیں۔ ان لوگوں نے تو اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اور لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں، ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ ان کے مال ان کے اولاد اللہ کے ہاں کچھ کام نہ آئیں گے، یہ تو جہنمی ہیں، ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ جس دن اللہ تعالیٰ ان سب کو کھڑا کر کے کھڑے گا تو یہ جس طرح تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی قسمیں کھانے لگیں گے اور سمجھیں گے کہ وہ بھی دلیل پر ہیں۔ یقین مانو کہ بے شک وہی جھوٹے ہیں، اس پر شیطان نے غلبہ حاصل کر لیا ہے، انہیں اللہ کا ذکر بھلا دیا۔ یہ شیطانی لشکر ہیں، کوئی شک نہیں کہ شیطانی لشکر ہی خسارے والا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی جو لوگ مخالفت کرتے ہیں وہی لوگ سب سے زیادہ ذلیلوں میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ لکھ چکا ہے کہ بے شک میں اور میرے پیغمبر غالب رہیں گے، یقیناً اللہ تعالیٰ زوراور اور غالب ہے۔ اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والوں کو آپ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرنے والوں سے محبت رکھتے ہوئے ہرگز نہ پائیں گے۔ گو وہ ان کے ماں باپ یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے کنبے قبیلے کے عزیز ہی کیوں نہ ہو، یہی لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کو لکھ دیا ہے اور جن کی تائید اپنی روح سے لی ہے، روح سے کی ہے، اور جنہیں ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی جہاں یہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ ان سے راضی ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور یہ اللہ سے خوش ہیں۔ یہ خدائی لشکر ہیں، آگاہ رہو، بے شک اللہ تعالیٰ کے گروہ والے ہی کامیاب لوگ ہیں۔ اچھا جی، سورہ حشر شروع ہوتی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العزیز الحکیم۔ آسمان اور زمین کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے، وہ غالب با حکمت ہے۔ وہی ہے جس نے اہل کتاب میں سے کافروں کو ان کے گھروں سے پہلے حشر کے وقت نکالا، تمہارا گمان بھی نہ تھا کہ وہ نکلیں گے، اور وہ خود بھی سمجھ رہے تھے کہ ان کے سنگین قلعے انہیں اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے، بس ان پر اللہ کا عذاب ایسی جگہ سے آ پڑا کہ انہیں گمان بھی نہ تھا، اور ان کے دلوں میں اللہ نے روب ڈال دیا اور وہ اپنے گھروں کو اپنے ہی ہاتھوں اجاڑ رہے تھے اور مسلمانوں کے ہاتھوں برباد کروا رہے تھے۔ بس اے آنکھوں والو عبرت حاصل کرو۔ یہ سورت یہود کے ایک قبیلے بنو نذیر کے بارے میں نازل ہوئی، اس لیے اسے سورہ نذیر بھی کہا جاتا ہے۔ مدینہ کے اطراف میں یہودیوں کے 3 قبیلے تھے، بنو نذیر، بنو قریظہ اور بنو قینقاع۔ ہجرت مدینہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے معاہدہ کیا، لیکن یہ لوگ سازشیں کرتے رہتے تھے۔ کفار مکہ سے بھی مسلمانوں کے خلاف رابطہ قائم رکھا، حتیٰ کہ ایک موقع پہ جب کہ آپ ان کے پاس گئے ہوئے تھے، بنو نذیر نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اوپر سے ایک بھاری پتھر پھینک کر آپ کو مار ڈالنے کی سازش تیار کی، جس سے وحی کے ذریعے آپ کو بروقت اطلاع دی گئی اور آپ وہاں سے تشریف لے گئے۔ ان کی اس عہد شکنی کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پہ لشکر کشی کی اور یہ چند دن اپنے قلعوں میں محصور رہے، بلاخر انہوں نے جان بخشی کی صورت میں جلا وطنی پر آمادگی کا اظہار کیا، جسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا اور اسے اول حشر یعنی کہ پہلی بار اجتماع سے تعبیر کیا، اور ان کی پہلی جلا وطنی تھی جو مدینہ سے ہوئی تھی۔ یہاں سے یہ خیبر میں جا کے مقیم ہوئے، وہاں پہ حضرت عمر نے
अपने दौर में इन्हें दोबारा जला वतन करके उनको शाम की तरफ धकेला, जहां कहते हैं कि ये इनका दूसरा हशर था। और कहते हैं कि एक जो तीसरा हशर यहाँ मुराद है, कि तमाम इंसानों का जो आखिरी हशर है जो क़यामत वाले दिन होगा। तो ये सूरह हशर जो है इसकी ये आयत नंबर 3। अगर अल्लाह ताला ने इन पर जलावतनी का मुकदमा मुकद्दर ना किया होता तो यकीनन इन्हें दुनिया ही में अजाब देता, और आखिरत में तो इनके लिए आग का अजाब है। ये इसलिए कि इन्होंने अल्लाह ताला के उसके रसूल की मुखालफत की, और जो भी अल्लाह की मुखालफत करेगा अल्लाह ताला भी सख्त अजाब करने वाला है। तुमने खजूरों के जो दरख्त काट डाले थे, या जिन्हें तुमने इनकी जड़ों पे बाकी रहने दिया था, ये सब अल्लाह ताला के फरमान से था, इसलिए कि फासिकों को अल्लाह ताला रुसवा करे। ये दरअसल बयान है कि बनी बनी नजीर की जो बस्ती थी, इनके अतराफ पे खजूरों के दरख्त थे। मुसलमानों ने जब इनकी बस्ती पे मुहासरा किया तो जो दरख्त फौजी नकलो हरकत में, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन में कुछ डिस्टर्ब कर रहे थे, उनको उन्होंने काट दिया या जला दिया। जो दरख्त हायल नहीं हो रहे थे उनको छोड़ दिया। इस पर मदीना के मुनाफिकीन ने और खुद बनी नज़ीर ने बहुत शोर मचाना शुरू कर दिया कि हरे भरे दरख्तों को मुसलमानों ने काट दिया, ये तो फसाद फिल अर्द है, और मुसलमान फसाद फिल अर्द के मुर्तकब हुए। इस पर मुसलमानों के दिलों में सवाल ये पैदा हुआ, ये कहीं नाजायज तो नहीं है? और मुसलमानों को मुतमिन करने के लिए आयत नाज़िल हुई। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये कार्रवाई जायज है, जो दरख्त तुमने काटे या छोड़ दिए ये सब अल्लाह के हुक्म से हुआ, ताकि नाफरमानों को जलील किया जाए। और जो बाग उन्होंने बड़ी मेहनत से लगाए थे, वो इनकी बड़ी हिफाजत करते थे, इनको कटते और जलते हुए बड़ी बेबसी से देखते रहे, यही इनकी जिल्लत और खवारी है। और आयत नंबर 6 से 10 में है कि जो जायदादें और अमलाक बनी नजीर की जलावतनी के बाद इस्लामी हुकूमत के कब्जे में आई, इन आयात में इनकी इंतजाम के बारे में अल्लाह ताला हदायत दे रहे हैं। आयत नंबर 6। और इनका जो माल अल्लाह ताला ने अपने रसूल के हाथ लगाया, जिस पे तुमने अपने घोड़े दौड़ाए, ना ऊंट, बल्कि अल्लाह ताला अपने रसूल को जिस पर चाहे गालिब कर देता है। अल्लाह ताला हर चीज पर गालिब है। बस्तियों वालों का जो माल अल्लाह ताला ने तुम्हारे लड़े भड़े बगैर अपने रसूल के हाथ लगाए लगाए वो अल्लाह का है और रसूल का है, और कराबादारों का और यतीमों का, मस्कीनों का और मुसाफिरों का, ताकि तुम्हारे दौलतमंदों के हाथ में ये माल गर्दिश करता ना रह जाए। और तुम्हें जो कुछ रसूल दे ले लो। वमा आताकुमुर रसूलु फखुजूहु वमा नहाकुम अनहु फंतहु। और जिससे रोके रुक जाओ, अल्लाह ताला से डरते रहो, यकीनन अल्लाह ताला सख्त अजाब वाला है। आयत नंबर 8। फी का माल। फी क्या होती है? एक होता है माले गनीमत और एक होता है माले फी। माले गनीमत वो होता है कि जो जब जंग में जो लूटा हुआ माल होता है उसको माले गनीमत कहते हैं। और माले फी वो होता है कि जिसमें आप जंग किए बगैर ही आप जीत जाएं, तो वो जो माल आपको मिलता है उसको माले फी कहा जाता है। अच्छा जी। फी का माल इन महाजर मिस्किनों के लिए जो अपने घरों से और अपने मालों से निकाल दिए गए थे, अल्लाह के फजल उसकी रजामंदी के तलबगार हैं, अल्लाह ताला के उसके रसूल की मदद करते करते हैं, यही रासबाज लोग हैं। इस आयत में मदीना के अंसार का जिक्र किया गया है कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेजबान थे और मुहाजिरीन की आमद से पहले ईमान ला चुके थे। अल्लाह ने फरमाया कि इस जायदाद और अमलाक में मुहाजिरीन के साथ इनका भी हिस्सा है। और इस आयत में रब करीम ने मदीना तैयबा के इंसार की तारीफ भी की है कि जब मक्का और दूसरे मकामात से हिजरत करके मुहाजिरीन इनके शहर में आए, तो उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया कि हमारे बाग और नखलिस्तान हाजिर हैं, आप इन्हें हमारे मुहाजिर भाइयों में बांट दें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये लोग तो बागबानी नहीं जानते, ये इस इलाके में है जहाँ बागात है ही नहीं। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अपने बागों और नखलिस्तानों में काम तुम करो और पैदावार में हिस्सा इनको दो? उन्होंने कहा समय ना वात आना। इस पर मुहाजिरी ने कहा
हमने कभी ऐसे लोग नहीं देखे जो इस दर्जा एसार करने वाले हों कि काम खुद करें और हिस्सा हमें दें। हम तो समझते हैं कि सारा अजर ये लूट गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, जब तक तुम इनकी तारीफ करते रहोगे, इनके हक में दुआएं खैर करते रहोगे, तुमको भी अजर मिलता रहेगा। और फिर जब बनी नज़ीर की जायदादें इस्लामी हुकूमत के कब्जे में आई, तो अंसार ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि सारी जायदादें आप हमारे मुहाजिर भाइयों में बांट दें, और हमारी जायदादों में से भी जो चाहे इनको दे दें। इस तरह यहूद की छोड़ी हुई जायदादें इंसार की रजामंदी से मुहाजिरीन में तकसीम कर दी गई। और यही वो असार है जिसकी तारीफ यहाँ अल्लाह ताला ने की है। आयत नंबर 9, इनके लिए जिन्होंने इस घर में यानी कि मदीना और ईमान में इनसे पहले जगह बना ली है और अपनी तरफ हिजरत करके आने वालों से मोहब्बत करते हैं, और महाजिन को जो कुछ दे दिया जाता है इससे वो अपने दिलों में कोई तंगी नहीं रखते, बल्कि खुद अपने ऊपर इन्हें तरजीह देते हैं, वो खुद को कितनी सख्त हाजत हो। बात यह है कि जो भी अपने नफ्स के बुखल से बचाया गया वही कामयाब और बामुराद है। इनके लिए जो इनके बाद आए, जो कहेंगे ए हमारे परवरदिगार हमें बख्श दे, और हमारे इन भाइयों को भी जो हमसे पहले ईमान ला चुके हैं, और ईमानदारों की तरह हमारे दिल में कीना और दुश्मनी ना डाल। ए हमारे रब, अल्लाह ताला हम भी दुआ करते हैं, हमारे अंदर गिल और कीना ये मत डाल। ए हमारे रब, बेशक तू शफकत और मेहरबानी करने वाला है। क्या तूने मुनाफिकों को ना देखा कि अपने अहले किताब काफिर भाइयों से कहते, अगर तुम जिलावतन किए गए तो तुम तो जरूर बिल जरूर हम भी तुम्हारे साथ निकल खड़े होंगे, और तुम्हारे बारे में हम कभी भी किसी की बात ना मानेंगे। अगर तुमसे जंग की जाए तो बाखुदा हम तुम्हारी मदद करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला गवाही देता है कि ये कतन झूठे हैं। अगर वो जलावतन किए गए तो ये इनके साथ ना जाएंगे, अगर इनसे जंग की गई तो ये इनकी मदद भी ना करेंगे। अब यहाँ पे एक और आयत नंबर 10 में एक और अखलाकी हिदायत दी है कि एक मुसलमान के दिल में किसी दूसरे के लिए बुग़्ज़ नहीं होना चाहिए, नफरत नहीं होनी चाहिए किसी के लिए भी। हदीस में आता है, हजरत अंस से रवायत है कि एक मर्तबा 3 दिन मुसलसल ये होता रहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मजलिस में ये फरमाते रहे, अब तुम्हारे सामने एक ऐसा शख्स आने वाला है जो अहले जन्नत में से है, और हर बार आने वाले शख्स अंसार में से एक साहब होते। ये देख के हजरत अब्दुल्ला बिन उमरू को जुस्तजू पैदा हुई कि आखिर वो क्या अमल करते हैं जिसकी वजह से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार इनके लिए बिशारत सुनाई है। चुनाचे वो एक बहाना करके 3 रोज मुसलसल उनके यहाँ जाके रात गुजारते हैं ताकि इनकी इबादत का हाल देखे। मगर इनकी शब गुजारी में इनको कोई खास गैर मामूली चीज नजर नहीं आई। नाचार उन्होंने खुद ही उन्हीं से पूछ लिया कि भाई आपका कौन सा ऐसा अमल है जिसकी बिना पे हमने आपके बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अजीम बुशारत सुनी है। तो उन्होंने कहा, भाई मेरी इबादत का हाल तो आप देख ही चुके हैं, अलबत्ता एक बात जो शायद इसकी मौजब बनी हो वो ये है कि मैं अपने दिल में किसी मुसलमान के खिलाफ बुग़्ज़ नहीं रखता, ना किसी ऐसी भलाई पे जो अल्लाह ने उसको दी है इससे हसद करता हूँ। ये नसाई की रवायत है। तो आज आप भी जन्नत चाहते हैं तो अपने दिल से, वो कहते हैं ना कल्बे सलीम, अपने दिल को साफ कर लें, किसी तरह का कीना बुग़्ज़ किसी के मुतालिक मत रखें। आयत नंबर 12, अगर वो जलावतन किए गए तो ये इनके साथ ना जाएंगे, अगर इनसे जंग की गई तो ये इनकी मदद भी ना करेंगे, अगर बिलफर्ज मदद पर आ भी गए तो पीठ मोड़कर भाग खड़े होंगे, फिर मदद ना किए जाएंगे। मुसलमानों यकीन मानो तुम्हारी हैबत इनके दिलों में बनिस्बत अल्लाह की हैबत के बहुत ज्यादा है, ये इसलिए कि ये बेसमझ लोग हैं, ये सब मिलकर भी तुमसे लड़ नहीं सकते। हाँ, ये और बात है कि किला बंद मकामात में हो या दीवारों की आड़ में हो, इनकी लड़ाई तो इनकी इनमें आपस में ही बहुत सख्त है। गो आप इन्हें मुत्हद समझ रहे हैं, लेकिन इनके दिल दरअसल एक दूसरे से जुदा हैं, इसलिए कि ये बेअकल लोग हैं, इन लोगों की तरह जो इनसे पहले गुजरे हैं, जिन्होंने अपने काम को वबाल चख लिया, जिनके लिए अलमनाक अजाब तैयार हैं। शैतान की तरह इसने इंसान से कहा कि कुफर कर, जब वो कुफर कर चुका तो कहने लगा मैं तुझसे बरी हूँ। अब ये उसके ट्रैप है उसका, शैतान का, कि उसने कहा कुफर कर, और बाद में कहे कि मैंने तो तुम्हें कहा ही नहीं।
میں تو اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں، بس دونوں کا انجام یہ ہوا کہ آتش دوزخ میں ہمیشہ کے لیے گئے، اور ظالموں کو یہی سزا ہے۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو، ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل قیامت کے واسطے اس نے اعمال کا کیا ذخیرہ بھیجا ہے۔ چیک کریں کہ ہمارا سوٹ کیس میں اللہ کے گھر جانا ہے، دنیا کے ہم نے ایک چھوٹا سا سفر ہوتا ہے، کتنی چیزیں ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ وہ جو آخرت کا سفر ہے اس میں ہم نے سوچنا ہے کہ ہمارا اعمال کا کیا ذخیرہ ہے۔ اور ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ تمہارے سب اعمال سے باخبر ہے۔ اور تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جنہوں نے اللہ کے احکام کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی انہیں اپنی جانوں سے غافل کر دیا۔ انسان خدا فراموشی سے خود فراموشی تک پہنچ جاتا ہے، اور ایسے ہی لوگ نافرمان فاسق ہوتے ہیں۔ اہل نار اور اہل جنت باہم برابر نہیں، جو اہل جنت ہیں وہی کامیاب ہیں اور جو اہل نار ہیں وہ ناکام ہیں۔ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پہ اتارتے تو دیکھتا کہ خوف الہی سے وہ پست ہو کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ ہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، چھپے کھلے کا جاننے والا، مہربان اور رحم کرنے والا۔ وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بادشاہ نہایت پاک، سب عیبوں سے صاف، امن دینے والا، نگہبان، غالب، زور آور، بڑائی والا۔ پاک ہے اللہ ان چیزوں سے جنہیں یہ اس کا شریک بناتے ہیں۔ وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے نہایت اچھے نام ہے۔ ہر چیز، خواہ وہ آسمانوں میں ہو خواہ وہ زمین میں ہو، اس کی پاکی بیان کرتی ہے۔ وہی غالب حکمت والا ہے۔ بہت کچھ ہے، اور ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے کہ اگر پہاڑ جیسی عظیم مخلوق بھی قرآن کا یہ فہم دیا جائے جو انسان کو دیا جاتا ہے، تو اپنے اعمال کے بارے میں اللہ کے سامنے جواب دہ ہے، تو وہ بھی اللہ کے خوف سے پھٹ جاتا۔ لیکن انسان کی بے حسی پہ تعجب ہے کہ وہ اپنی خواہش پرستی میں مبتلا ہو کے اسے کوئی فکر ہی نہیں کہ میں نے اپنے رب کے حضور جانا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ ممتحنہ۔ یا ایھا الذی يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، میرے اور خود اپنے دشمنوں کو اپنا دوست نہ بناؤ۔ تم تو وہ دوستی سے ان کی طرف پیغام بھیجتے ہو اور وہ اس حق کے ساتھ تمہارے پاس آ چکا ہے کہ کفر کرتے ہیں پیغمبر کو، اور خود تمہیں بھی محض اس وجہ سے جلا وطن کرتے ہیں کہ تم اپنے رب پر ایمان رکھتے ہو۔ اگر تم میری راہ کے جہاد میں اور میری رضامندی کی طلب میں نکلتے تو ان سے دوستیاں نہ کرو۔ تم ان کے پاس محبت کا پیغام پوشیدہ پوشیدہ پہنچاتے ہو، اور مجھے خوب معلوم ہے جو تم نے چھپایا ہے اور وہ بھی جو تم نے ظاہر کیا ہے۔ تم میں سے جو بھی اس کام کو کرے گا یقیناً راہ راست سے بہک جائے گا۔ اب ممتحنہ ہوتا ہے امتحان لینے والی، یا امتحان لی گئی، یا وہ عورت جس کا امتحان لیا گیا ہو۔ یہ سورہ صلح حدیبیہ کے بعد اور فتح مکہ سے پہلے نازل ہوئی یہ سورت، اور اس سورت کے 3 حصے ہیں۔ اس کے پہلے حصے میں حضرت حاطب کی اس فعل کی گرفت کی گئی ہے جو انہوں نے اپنے بال بچوں کو بچانے کے لیے کیا تھا، اور ہوا یہ تھا۔ آیت نمبر 1 سے 9 پہ مفسرین کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ ان آیات کا نزول اس وقت ہوا جب حضرت حاتب نے مشرقین کے نام ایک خط لکھا۔ حضرت حاتب ایک مخلص مسلمان تھے، مگر ان سے کچھ غلطی ہو گئی تھی۔ جب قریش نے صلح حدیبیہ کا معاہدہ توڑ دیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ پہ
चढ़ाई की तैयारियां शुरू कर दी, मगर चंद मखसूस सहाबा के सिवा ये बात किसी को ना बताया कि आप किस मुहिम पे जाना चाहते हैं। इत्तेफाक से मक्का मुअज़्ज़मा से इस जमाने में एक औरत आई जो पहले बनी अब्दुल मतलब की लौंडी थी, फिर आजाद होकर गाने बजाने का काम करती थी। इसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी तंग दस्ती की शिकायत की और कुछ माली मदद मांगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी अब्दुल मतलब से अपील करके इसकी हाजत पूरी कर दी। और जब वो मक्का जाने लगी तो हजरत हातब उसे मिले और उसको एक खत बाद सरदाराने मक्का के नाम पे दिया और 10 दिनार दिए ताकि वो रास फाश ना करे और छुपा कर ये खत उन लोगों तक पहुंचा दे। अभी वो मदीना से रवाना ही हुई थी कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पे मुतल्ला फरमा दिया और आपने फौरन हजरत अली और हजरत जुबैर को इसके पीछे भेजा और हुक्म दिया कि तेजी से जाओ, मदीना से कोई 12 मील की जानिब मक्का को तुमको एक औरत मिलेगी जिसके पास मुशरकीन के नाम हातिब का एक खत है। जिस तरह भी हो इससे वो खत हासिल करो, अगर वो दे दे तो उसे छोड़ देना, ना दे तो उसे कत्ल कर देना। ये हजरत जब उस मुकाम पे पहुंचे तो वो औरत वहां मौजूद थी। उन्होंने खत मांगा तो उसने कहा मेरे पास तो कोई खत नहीं। उन्होंने तलाशी ली मगर कोई खत ना मिला। आखिरकार उन्होंने कहा खत हमारे हवाले कर दो वरना हम तुम्हारी तलाशी करेंगे। जब उसने देखा कि बचने की कोई राह नहीं है तो उसने अपनी चोटी में से वो खत निकाल कर इन्हें दे दिया। ये इसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आया। खोल कर पढ़ा तो इसमें कुरैश के लोगों को इतला दी गई थी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पे चढ़ाई करने की तैयारियां कर रहे हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आतिफ से पूछा ये क्या हरकत है। उन्होंने अर्ज किया आप मेरे मामले में जल्दी ना फरमाए, मैंने जो कुछ किया इस बिना पे किया कि असल बात यह है कि मेरे कुछ रिलेटिव्स मेरे मक्का में मकीम थे और मैं कुरैश के कबीले का आदमी नहीं हूँ और बात कुरैशियों की सरपरस्ती में मेरी फैमिली वहां पे रहती है। और मैंने ये खत इस ख्याल से भेजा कि कुरैश वालों पे मेरा ये एहसान रहेगा जिसके लिहाज करके वो मेरे बच्चों को ना छेड़ेंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हातिब की बात सुन के हाजरीन से फरमाया कि हातिब ने तुमसे सच्ची बात कही है। और हजरत उमर ने उठ के अर्ज किया या रसूल अल्लाह मुझे इजाजत दें कि मैं इस मुनाफिक की गर्दन मार दूं, इसने अल्लाह और उसके रसूल और मुसलमानों से खयानत की है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस शख्स ने जंग बदर में हिस्सा लिया, तुम्हें क्या खबर अल्लाह ताला ने अहले बदर को मुलाहिजा फरमा के कह दिया था कि तुम खा कुछ भी करो मैं तुम्हें बख्श दूंगा। और ये बात सुन के हजरत उमर रो दिए और उन्होंने कहा अल्लाह और उसके रसूल सब ज्यादा जानते हैं। आयत नंबर 2, अगर वो तुम पर कहीं काबू पा लें तो वो तुम्हारे खुले दुश्मन हो जाएं और बुराई के साथ तुम पे दस्त दराजी और जबान दराजी करने लगे और दिल से चाहने लगे कि तुम भी कुफर करने लग जाओ। तुम्हारी कराबतें रिश्तेदारियां और औलाद तुम्हें क्यामत के दिन काम ना आएंगी। वो अल्लाह ताला तुम्हारे दरमियान फैसला कर देगा, जो कुछ तुम कर रहे हो इसे अल्लाह खूब देख रहा है। मुसलमानों तुम्हारे लिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके साथी में बेहतरीन नमूना है, जबकि इनके इन सब ने अपनी कौम से बरमला कह दिया था हम तुम में से और जिन जिन को तुम अल्लाह के सिवा इबादत करते हो इन सब से बिल्कुल बेजार है। हम तुम्हारे अकायद के मुनकिर हैं जब तक तुम अल्लाह की बात आने पे ईमान ना लाओ। हम में तुम में हमेशा के लिए बुग़्ज़ और अदावत जाहिर हो गई, लेकिन इब्राहिम की इतनी बात तो अपने बाप से हुई थी कि मैं तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार जरूर करूंगा और तुम्हारे लिए मुझे अल्लाह के सामने किसी चीज का अख्तियार कुछ भी नहीं। ए हमारे परवरदिगार, तुझी पर हमने भरोसा किया और तेरी ही तरफ रुजू करते हैं और तेरी ही तरफ लौटना है। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिल्लज़ीना कफरू वग़फिर लना रब्बना इन्नका अंतल अजीजुल हकीम। आमीन। ए हमारे रब, तू हमें काफरों की आजमाइश में ना डाल। ए हमारे पालने वाले, हमारी खताओं को बख्श दे, बेशक तू ही गालिब हिकमत वाला है। अब यहाँ पे ये दुआ है अल्लाह ताला से और इसमें तवक्कल का है कि अल्लाह पे तवक्कल करें। अब तवक्कल होता है अल्लाह ताला पे टोटल बिलीव करना, फेथ करना, भरोसा करना। एक वाक्य आपके साथ शेयर करती हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और ऊंट बाहर खड़ा करके अंदर आ गया। आपने पूछा तो कहा मैं ऊंट अल्लाह के सुपुर्द कराया। तो आपने फरमाया ये तवक्कल नहीं है, पहले इसे किसी चीज से बांध फिर अल्लाह पे भरोसा कर। यानी कि अल्लाह की तरफ तो रुजू करना है लेकिन पहले हमने सबब अख्तियार करने हैं। आप देखें एक बच्चा सुबह फिजिक्स का पेपर है और वो कहे कि जी मैं अल्लाह पे बड़ा तवक्कल कर रहा हूँ, बड़ी अल्लाह से दुआएं मांगी है, तो हजरत के बगैर बैठ के दुआएं मांगी
اور تیاری نہ کرے تو کیا خیال ہے ایسا بچہ پاس ہو جائے گا؟ تو پہلے سبب کریں، پہلے تیاری کریں اور ساتھ ساتھ تیاری کے ساتھ ساتھ اللہ پہ توکل کریں، پھر رزلٹ دیکھیں۔ یقیناً تمہارے لیے آیت نمبر 6 ان میں اچھا نمونہ اور عمدہ پیروی ہے، خاص کر ہر اس شخص کے لیے جو اللہ کی اور قیامت کے دن کی ملاقات کی امید رکھتا ہو۔ اگر کوئی روح گردانی کرے تو اللہ تعالیٰ بالکل بے نیاز ہے، مستحق حمد و ثنا ہے۔ کیا عجب کہ ان قریبی اللہ تعالیٰ تم میں اور تمہارے دشمنوں میں محبت پیدا کر دے۔ اللہ کو سب قدرتیں ہیں، اللہ بڑا غفور و رحیم ہے۔ جن لوگوں نے تم سے دین کے بارے میں لڑائی نہیں لڑی، وہ تمہیں جلا وطن نہیں کیا، ان کے ساتھ سلوک و احسان کرنے اور منصفانہ بھلے برتاؤ کرنے سے اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں روکتا، بلکہ اللہ تعالیٰ تو انصاف کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں صرف ان لوگوں سے محبت سے روکتا ہے جنہوں نے تم سے لڑائیاں لڑی اور تمہیں دیس نکال دیے اور دیس نکالا دینے والوں کی مدد کی۔ جو لوگ ایسے کفار سے محبت کریں وہ قطعاً ظالم ہیں۔ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس مومن عورتیں ہجرت کر کے آئیں تو تم ان کا امتحان لو۔ اب یہ سورہ ممتحنہ یہاں پہ جو لفظ آ رہا ہے نا، یہاں پہ آ رہا ہے کہ اذ جاءکم المؤمنات مؤمنات مہاجرات فم تہینوہن، ان کا امتحان لو۔ معاہدہ حدیبیہ میں ایک شک یہ تھی کہ مکہ سے کوئی مسلمان کے پاس جائے گا تو اس کو واپس کرنا پڑے گا، لیکن اس میں مرد اور عورت کی صراحت نہیں تھی۔ تو چنانچہ بعد عورتیں مکہ سے ہجرت کر کے مسلمانوں کے پاس چلیں گی تو کفار نے ان کی واپسی کا مطالبہ کیا، جس پہ اللہ نے اس آیت میں مسلمانوں کو اس نقطے کی رہنمائی فرمائی اور فرمایا کہ امتحان لینے کا مطلب ہے اس امر کی تحقیق کرو کہ ہجرت کر کے آنے والی عورت جو ایمان کا اظہار کر رہی ہے، اپنے خاوند ہم اپنے کافر خاوند سے ناراض ہو کے یا کسی مسلمان کے عشق میں یا کسی اور غرض سے تو نہیں آئی، اور صرف یہاں پناہ لینے کے لیے خاطر ایمان کا دعویٰ کر رہی ہے، تو ان کو چیک کر لو۔ مومن مرد کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کافر عورت سے نکاح کرے۔ اب کوئی مومن عورت کسی کافر کے لیے حلال نہیں ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب کا نکاح ابو العاص بن ربی کے ساتھ ہوا تھا جبکہ وہ مسلمان نہیں تھے، اور اس آیت نے آئندہ کے لیے ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ اس لیے بہرحال اگر شوہر بھی مسلمان ہو جائے تو پھر ان کا نکاح برقرار رہ سکتا ہے، چاہے خامن عورت کے بعد ہجرت کر کے آئے، چاہے خام... چاہے خامن عورت کے بعد ہجرت کر کے آئے، اور ان کافر خامدوں نے ان کا جو مہر ادا کیا ہے وہ تم انہیں ادا کرو۔ تو یہ مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ یہ عورتیں جو ایمان کی خاطر اپنے کافر خامدوں کو چھوڑ کر تمہارے پاس آ گئی ہیں، تم ان سے نکاح کر سکتے ہو بشرطے کہ ان کا حق مہر تم ادا کرو۔ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس مومن عورتیں ہجرت کر کے آئیں تو تم ان کا امتحان لو۔ دراصل ان کے ایمان کو بخوبی جانے والا اللہ ہی ہے۔ اگر وہ تمہیں ایماندار معلوم ہو اب تو انہیں کافروں کی طرف واپس نہ کرو، یہ ان کے لیے حلال نہیں اور نہ وہ ان کے لیے حلال ہے، اور جو خرچ ان کے کافروں کا ہوا ہے وہ انہیں ادا کر دو۔ ان عورتوں کو ان کے مہر دے کر ان سے نکاح کر لینے میں تم پر کوئی گناہ نہیں، اور کافر عورتوں کی ناموس اپنے قبضے میں نہ رکھو۔ جو کچھ تم نے خرچ کیا ہے مانگ لو، اور جو کچھ ان کافروں نے خرچ کیا ہو وہ بھی مانگ لیں، یہ اللہ کا فیصلہ ہے جو تمہارے درمیان کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑے علم اور حکمت والا ہے۔ اگر تمہاری کوئی بیوی تمہارے ہاتھ سے نکل جائے اور کافروں کے پاس چلی جائے، پھر تمہیں اس کے بدلے کا وقت مل جائے، تو جن کی بیویاں چلی گئی ہیں انہیں ان کے اخراجات کے برابر ادا کرو، اور اس اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان رکھتے ہو۔ اے پیغمبر، جب مسلمان عورتیں آپ سے ان باتوں پہ بیعت کرنے آئے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گی، چوری نہ کریں گی، زناکاری نہ کریں گی، اور اپنی اولاد کو نہ مار ڈالیں گی، اور کوئی ایسا بہتان نہ باندھیں گی جو خود اپنے ہاتھوں سے پیروں کے سامنے گھڑ لیں، اور کسی نیک کام میں تیری بے حکمی نہ کریں گی، تو آپ ان سے بیعت کر لیا کریں اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کریں، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور معاف کرنے والا ہے۔ اے مسلمانوں، تم اس قوم سے دوستی نہ رکھو جس پہ اللہ کا غضب نازل ہو چکا، جو آخرت سے اس طرح مایوس ہو چکے جیسے مردہ اہل قبر سے کافر نا امید ہیں۔ آخرت سے مایوس ہونے کا مطلب ہے کہ قیامت کے برپا ہونے سے انکار ہے، اور اس کی دوسری معنی ہے کہ قبروں میں مدفون کافر ہر قسم کی خیر سے مایوس ہو گئے کیونکہ مر کر انہوں نے اپنے کفر کا انجام دیکھ لیا، اب وہ خیر کی کیا توقع کر سکتے ہیں۔ سورہ صف ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम। जमीन और आसमान की हर चीज अल्लाह ताला की पाकी बयान करती है, वो एक गालिब हिकमत वाला है। ईमान वालों, तुम वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं हो? तुम जो करते नहीं, इसका कहना अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। बेशक अल्लाह ताला उन लोगों को दोस्त रखता है जो इसकी राह में सफ बस्ता जहाद करते हैं। सफ, ये सूरह सफ आती है। गोया वो सीसा पिलाई हुई अमारत है। इसकी शान नजूल में इस सूरत की आता है कि कुछ साहबा आपस में बैठे कह रहे थे कि अल्लाह को जो सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने चाहिए ताकि इन पे अमल किया जाए, लेकिन आपके पास पूछने की जुर्रत कोई नहीं कर रहा था। इस पर अल्लाह ताला ने ये सूरत नाज़िल फरमा दी। और यहाँ पे वो पसंदीदा अमाल बताए गए कि, और यहाँ पे लोगों को बताया जा रहा है कि खैर की जो बातें कहते हो वो करते क्यों नहीं, और जो बात मुंह से निकालते हो उसे पूरा क्यों नहीं करते, और जो जबान से कहते हो उसकी पासदारी क्यों नहीं करते। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम से रवायत है कि साहबा कराम की एक जमात ने आपस में मुज़ाकरा किया कि अगर हमें ये मालूम हो जाए कि अल्लाह ताला के नजदीक सबसे महबूब अमल कौन सा है तो हम इस पर अमल करेंगे और अपनी जान और माल सब उसके लिए कुर्बान कर देंगे। और चंद हजरात ने आपस में जमा होकर मुज़ाकरा किया और चाहा कि कोई साहब जाके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका सवाल करें, मगर किसी की जूही हिम्मत ना हुई। अभी ये लोग इस हालत में थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सब लोगों को नाम बनाम अपने पास बुलाया। जब ये लोग हाजिर खिदमत हुए तो आपने पूरी सफ पढ़कर उनको सुनाई जो उस वक्त नाजुल हुई थी। और इस सूरत में बताया गया कि अल्लाह के नजदीक सबसे पसंदीदा अमल जहाद फी सबीलिल्लाह है। और याद करो जबकि मूसा ने अपनी कौम से कहा था, ए मेरी कौम के लोगों, तुम मुझे क्यों सता रहे हो, हालांकि तुम्हें बाखूबी इल्म है कि मैं तुम्हारी जान अल्लाह का रसूल हूँ। बस जब वो लोग टेढ़े ही रहे तो अल्लाह ने इनके दिलों को और टेढ़ा कर दिया, और अल्लाह ताला नाफरमान कौम को हिदायत नहीं देता। और जब मरियम के बेटे ईसा ने कहा, ए मेरी कौम बनी इसराइल, तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, मुझसे पहले की किताब तौरात की तस्दीक करने वाला हूँ, और अपने बाद आने वाली एक रसूल की मैं तुम्हें खुशखबरी सुनाने वाला हूँ जिनका नाम अहमद है। फिर जब वो इनके पास खुली दलीलें लाए तो ये कहने लगी, तो खुला जादू है, इस शख्स से ज्यादा जालिम और कौन होगा जो अल्लाह पे झूठ इफ्तरा बांधे। हालांकि वो इस्लाम की तरफ बुलाया जाता है, अल्लाह ऐसे जालिमों को हदायत नहीं देता। वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझा दे। अल्लाह अपने नूर को कमाल तक पहुंचाने वाला है, गो काफर बुरा माने। नूर से मुराद कुरान या इस्लाम या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या दलाइल या बराहीन है। मुंह से बुझाने का मतलब होता है कि ये ताना तशनी से उसको बुझाना चाहिए। आयत नंबर 9, वही है जिसने अपने रसूल को हदायत और सच्चा दीन देकर भेजा ताकि इसे और तमाम मसाहिब पे गालिब कर दे, अगरचे मुशक्कीन नाखुश हों। ए ईमान वालो, क्या मैं तुम्हें वो तजारत बतलाऊं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले? ए ईमान वालो, क्या मैं तुम्हें वो तजारत बताऊं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले? अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर ईमान लाओ, अल्लाह की राह में अपनी माल और अपनी जानों से जहाद करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। अगर तुम में इल्म है, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह माफ फरमा देगा, तुम्हें उन जन्नतों में पहुंचाएगा जिनकी नहरें जारी होंगी, वो साफ सुथरे घरों में जो जन्नत अदन में होंगे। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। तुम्हें एक दूसरी नेमत भी देगा जिसे तुम चाहते हो, वो अल्लाह की मदद और जल्द फतह याबी है। यानी कि जब तुम उसकी राह में लड़ोगे, उसकी दीन की मदद करोगे, तो वो भी तुम्हें फतह और नुसरत से नवाजेगा। सूरह हज में है कि आखिरत की नेमतों के मुकाबले में इसे करीब करार दिया गया। इससे मुराद फतह मक्का है। और बाद में फारस और रोम की अजीम शान सल्तनतों पर मुसलमानों के गलबे को इसका मुस्ताक करार दिया, जो खिलाफत राशिदा में मुसलमानों को हासिल हुई। बहरहाल आगे चलते हैं। और ईमानदारों को खुशखबरी दे दो। सूरह अल इमरान में है कि तुम ही सरबुलंद होगे अगर तुम मोमिन हो। आयत नंबर 14, ए ईमान वालो, तुम अल्लाह ताला के मददगार बन जाओ, जिस तरह हजरत मरीम के बेटे हजरत ईसा ने हवारियों से फरमाया कि कौन है जो अल्लाह की राह में मेरी मददगार बने। हवारियों ने कहा, हम अल्लाह की राह में मददगार हैं। बस बनी इसराइल में से एक जमात तो ईमान लाई और एक जमात ने कुफर किया, तो हमने मोमिनों को इनके दुश्मनों के मुकाबले में मदद की, बस वो गालिब आ गए। सूरह जुमा आती है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इंशाल्लाह ये जुमा बस खत्म करके फिर क्लास देखते हैं। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द अल मलिकुल कुद्दूस अल अजीज अल हकीम।
ساری چیزیں جو آسمان اور زمین میں ہیں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہیں۔ جو بادشاہ نہایت پاک ہے، غالب با حکمت ہے، وہی ہے جس نے ناخواندہ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو انہیں ان کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے، اور جس حالت میں بھی تمہیں اللہ اور اس کے رسول اپنے دین کے لیے پکارے، تم فوراً ان کی پکار پہ لبیک کہو، جس طرح اور ان جس طرح حواریوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی پکار پہ لبیک کہا، اور ان کو پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت سکھاتا ہے، یقیناً یہ سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، اور دوسروں کے لیے بھی انہی میں سے جو اب تک ان سے نہیں ملے، اور وہی غالب با حکمت ہے۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہے اپنا فضل دے، اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل کا مالک ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کی نماز میں سورہ جمعہ اور منافقون پڑھا کرتے تھے۔ آیت نمبر 5، جن لوگوں کو تورات پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا پھر انہوں نے اس پہ عمل نہیں کیا، ان کی مثال اس گدھے کی سی ہے جو بہت سی کتابیں لادے ہو، اللہ کی باتوں کو چھٹانے والوں کی بڑی بری مثال ہے، اللہ ایسی ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ گدھے کی مثال ایسی دی گئی ہے کہ جیسے گدھے جو پیدائشی طور پہ اس پہ ایک عقل نہیں ہوتی، اس کو نہیں پتا ہوتا کہ میرے اوپر کیا لدا ہوا ہے، اور جیسے سورہ اعراف میں آتا ہے یہ چوپایوں کی طرح ہے بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ۔ یہی مثال مسلمانوں کے خاص طور پہ ان سکولرز کی ہے جو قرآن پڑھتے ہیں، یاد کرتے ہیں، اس کے معنی مطالب کو سمجھتے ہیں، لیکن اس پر عمل نہیں کرتے۔ آیت نمبر 6، کہہ دیجئے کہ اے یہودیو، اگر تمہارا دعویٰ ہے کہ تم اللہ کے دوست اور تم اور دوسرے لوگوں کے سوا تو تم موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو۔ یہ دعوت مباہلہ تھی جو ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، یعنی کہ ان سے کہا گیا تھا کہ اگر تم نبوت محمدیہ کے انکار اور اپنے دلائل میں سچے ہو تو مسلمانوں سے مباہلہ کر لو، یعنی کہ مسلمان اور یہودی دونوں مل کے بارگاہ الہی میں دعا کریں گے، یا اللہ ہم دونوں میں سے جو جھوٹا ہے اسے موت سے ہمکنار کر دے، اور یہ انہوں نے چیلنج نہیں ایکسپٹ کیا تھا، اور جس میں ان کے عیسائیوں کے اپنے جو ان کے مشنری سے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ اگر تم وہ چیلنج ایکسپٹ کر لیتے مباہلہ تو تم لوگ کا کہتے ہیں نام و نشان مٹ جاتا۔ آیت نمبر 6، یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہ کریں گے بوجہ ان اعمال کے جو اپنے آگے اپنے ہاتھوں بے چکے، اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ کہہ دیجئے جس موت سے تم بھاگتے پھرتے وہ تمہیں پہنچ کرے گی، پھر تم سب چھپے کھلے کے جاننے والے اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، وہ تمہیں تمہارے کیے ہوئے تمام کام بتلائے گا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو۔ اچھا جی، اب یہاں پہ جو سورہ جمعہ ہے، یہاں جمعے کا جو لفظ ہے یہاں پہ وہ آ رہا ہے آیت نمبر 9 میں، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، جمعے کے دن نماز کی اذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ جمعہ دراصل ایک اسلامی اصطلاح ہے، اور زمانے جاہلیت میں عرب اسے یوم عروبہ کہتے تھے۔ اسلام میں جب اسے مسلمانوں کا اجتماع کا دن قرار دیا گیا تو اس کا نام جمعہ رکھا گیا۔ احادیث سے ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں زمین اور آسمان اور تمام کائنات کی تخلیق کی، اور ان 6 دنوں میں آخری دن جمعہ تھا، اور جمعے کے دن ہی حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، اسی دن ان کو جنت میں داخل کیا گیا، اسی دن ان کو زمین میں اتارا گیا، اور اسی دن کی ایک ایسی گھڑی آتی ہے جس میں انسان جو دعا مانگے قبول ہوتی ہے۔ روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ جمعہ کی فرضیت کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہجرت سے کچھ مدت پہلے مکہ میں نازل ہو چکا تھا، مگر مکی حالات کی وجہ سے اس پہ عمل ناممکن تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد جو اولین کام کیے اس میں سے ایک جمعے کی اقامت تھی۔ مکہ سے ہجرت کر کے آپ پیر کے دن قبا پہنچے اور 4 دن وہاں قیام کیا، اور 5ویں دن جمعے کو وہاں سے مدینہ کی طرف روانہ ہوئے، اور راستے میں ایک مقام پہ جب جمعے کا وقت آ گیا تو اس جگہ آپ نے پہلا جمعہ ادا فرمایا۔ یہ جگہ ہے بنی سالم بن اوف۔ جس اذان کا یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے اس سے مراد وہ اذان ہے جو خطبے سے پہلے دی جاتی ہے، نہ کہ وہ اذان جو خطبے سے بعد بہت پہلے لوگوں کو اطلاع دینے کے لیے دی جاتی ہے کہ جمعے کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو بھاگو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ بھاگ کر جاؤ، اس سے مراد ہے اہتمام کرو، نماز کے لیے بھاگ کر جانا منع ہے، اور ذکر سے مراد خطبہ ہے جو نماز سے پہلے دیا جاتا ہے، اور اس کا سننا بہت ضروری ہے، یہ نماز کا
जुमे का हिस्सा होता है। हजरत अबू हुरैरा से रवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे के वक्त फरिश्ते हर आने वाले का नाम उसकी आमद की तरतीब के साथ लिखते जाते हैं, और फिर जब इमाम खुतबा देने के लिए निकलता है तो वो नाम लिखने बंद कर देता है और जिक्र यानी कि खुतबा सुनने में लग जाते हैं। तो जुमे की अजान के वक्त तजारत, खरीदो फरोख्त, हर तरह का कारोबार हराम है। और रवायात में आता है कि मदीना में शाम से एक तजारती काफिला जुमे के वक्त आया और उसने ढोल ताशे बजाना शुरू कर दिए ताकि बस्ती के लोग उसकी आमद की खबर हो जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त खुतबा इरशाद फरमा रहे थे और ढोल ताशों की आवाजें सुन के लोग बेचैन हो गए, और 12 आदमियों के सिवा बाकी सब जो थे भागकर जो थे चले गए। और तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम सब भी चले जाओ, एक भी ना रहता, तो ये वादी आग से बह निकलती। आयत नंबर 10। अब यहाँ पे ये अल्लाह ताला बताते हैं कि अजाने जैसे सिर्फ ये है कि जब नमाज का वक्त हो तब आप अपने कामों को छोड़ दें, आप अपना बंद करें, और उसके बाद आप अपने दोबारा काम में मसरूफ हो सकते हैं, क्योंकि इतवार का दिन ईसाइयों का दिन है, हफ्ते का दिन यहूदियों के यहाँ मुकद्दस है। और इसलिए इन दिनों में वो जो है इसलिए हमारा मुसलमानों को एक अल्लाह ताला ने एक प्यारा खूबसूरत दिन जुमे का दिन दिया, और ताकि इसमें हम जो है अल्लाह ताला का फजल जो है तलाश कर सके। और इससे ये भी पता चलता है कि जुमे के रोज पूरे दिन की छुट्टी करना जरूरी नहीं है। आयत नंबर 10। फिर जब नमाज हो चुके तो जमीन में फैल जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो, पर कसरत अल्लाह का जिक्र किया करो ताकि तुम फला पाओ। जब कोई सौदा बिकता देखे या कोई तमाशा नजर आ जाए तो इसकी तरफ दौड़ जाते हैं और आपको खड़ा ही छोड़ देते हैं। आप कह दीजिए अल्लाह के पास जो है वो खेल और तजारत से बेहतर है, अल्लाह ताला बेहतरीन रोजी रसां है। सूरह मुनाफिकून है। इज़ा जाअकल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाहि वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून। तेरे पास जब मुनाफिक आते हैं तो कहते हैं कि हम इस बात के गवाह हैं कि बेशक आप अल्लाह के रसूल हैं, और अल्लाह जानता है कि यकीनन आप इसके रसूल हैं, और अल्लाह गवाही देता है कि मुनाफिक कतन झूठे हैं। उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना रखा है, बस अल्लाह की राह से रुक गए। बेशक बुरा है वो काम जो ये कर रहे हैं। ये इस सबब से है कि ये ईमान लाकर काफिर हो गए, बस इनके दिलों पे मोहर कर दी गई। अब ये नहीं समझते, जब आप इन्हें देख लें तो इनके जिस्म आपको खुशनुमा मालूम हो, ये जब बातें करने लगते हैं तो आप इनकी बातों पे अपना कान लगाएं, गोया कि ये लकड़ियां हैं दीवार के सहारे से लगाई हुई, हर सख्त आवाज को अपने खिलाफ समझते हैं। यही हकीकी दुश्मन है, इनसे बचो, अल्लाह इन्हें गारत करे, कहाँ से फेरे जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ अलामात बताई जिसे मुनाफिक का पता चलता है, और एक सच्चे मुसलमान के कौल और अमल में मुताबिकत होनी चाहिए। कहना कुछ और करना कुछ, ये अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। जो कहे इसके मुताबिक करे, अगर करने की नीयत और हिम्मत ना हो तो जबान से भी ना कहे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तसरीह फरमाई कि किसी में इसका पाया जाना इस अलामत को जाहिर करता है कि वो मोमिन नहीं बल्कि मुनाफिक है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चार खसलतें ऐसी हैं कि जिसमें वो चारों पाई जाएं वो खालिस मुनाफिक है, और जिसमें कोई एक खसलत पाई जाए इसमें नफाक की एक खसलत है, जब तक कि वो इसे छोड़ ना दे। ये कि जब अमानत उसके पास स्पुर्द की जाए तो उसमें खयानत करे, जब बोले तो झूठ बोले, और जब अहद करे तो उसकी खिलाफ वर्जी करे, और जब लड़े तो अखलाकी हदें तोड़ दे। अब हम बात करते हैं सूरह मुनाफिकून की। सूरह मुनाफिकून से पहले मैंने इसीलिए मुनाफिक को डिफाइन कर दिया कि क्या है। अब इसकी शान नजूल की तरफ आते हैं। ये वाकया मोहम्मद बिन इसहाक की रवायत के मुताबिक शाबान 6 हिजरी में पेश आया। रवायत के मुताबिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली कि बनी मस्तलिक का रईस हारिस बिन जरार मुसलमानों के खिलाफ जंग की तैयारी कर रहा है।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی ایک جماعت کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلے۔ بنی مستلق کے لشکر کو شکست دینے کے بعد ابھی لشکر اسلام اس بستی میں ٹھہرا تھا کہ پانی پر دو صحابوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا۔ یہ دو جھگڑنے والے ایک مہاجر اور ایک انصاری تھے۔ نوبت ہاتھا پائی تک پہنچ گئی۔ مہاجر نے مدد کے لیے مہاجرین کو پکارا، انصار نے اپنی مدد کے لیے انصار کو پکارا، اور کچھ افراد مدد کے لیے جمع ہو گئے۔ قریب تھا کہ یہ بات بڑھ جاتی اور انصار اور مہاجرین آپس میں لڑ پڑتے کہ شور سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور بہت ناراض ہوئے کہ یہ کیا جاہلیت کی پکار ہے، اسے چھوڑ دو، یہ بڑی گندی چیز ہے۔ اس پر دونوں کے صالح لوگوں نے آگے بڑھ کے معاملہ رفع دفع کروایا اور انصار نے مہاجر کو معاف کر دیا اور صلح ہو گئی۔ اسی لشکر اسلام میں منافقوں کی ایک جماعت بھی شامل تھی۔ ان کا سردار عبداللہ بن ابی تھا، جس کو رئیس المنافقین کہا جاتا ہے، جو ہر وقت اسلام کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے موقع کی تلاش میں رہتا تھا۔ اس نے انصار کو مہاجرین کے خلاف بھڑکایا اور کہنے لگا کہ تم نے ان کو وطن بلایا، اپنے سروں پہ مسلط کیا، اپنا مال میں تقسیم کیا، یہاں تک کہ اب یہ پھل پھول کر تمہارے حریف بن گئے۔ اگر اب بھی تم نے اپنے انجام کو نہ سمجھا تو آگے تمہارا جینا مشکل کر دیں گے، اس لیے کہ تمہیں چاہیے کہ ان پہ مال سائمہ، خرچ یہ کرنا بند۔ آواز مسلسل بریک ہو رہی ہے۔ جی، سبھی کو یہ پرابلم ہو رہی ہے؟ نہیں، ہماری تو بالکل ٹھیک ہے۔ اوکے، چلے ابھی پھر دیکھیے گا، میں ذرا مائک تھوڑا سا اور ٹھیک کر لیتی ہوں۔ بہرحال یہ جو رئیس المنافقین تھا، اس نے سجیشن دی کہ آپ انصار کو کہ آپ ایسا کریں کہ آئندہ ان پہ مال خرچ کرنا بند کر دیں، وہ خود ہی بھاگ جائیں گے، اور خدا کی قسم مدینہ پہنچ کر ہم میں سے جو عزت والا ہے وہ ذلیل کو نکال دے گا۔ اسی مجلس میں حضرت زید بن ارکم بھی تھے، جو اس وقت کم عمر لڑکے تھے۔ انہوں نے یہ باتیں سن کے ان کا ذکر اپنے چچا سے کیا۔ ان کے چچا جو انصار کے رئیسوں میں تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یہ واقعہ بیان کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو بلا کے دریافت کیا کہ انہوں نے جو کچھ سنا ہے وہ بالکل اس طرح انہوں نے منون دہرا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید ابن ابی سے ناراض ہو، ممکن ہے تم نے سننے میں غلطی کی ہو، ممکن ہے تمہیں شبہ ہو گیا ہو کہ ابن ابی یہ کہہ رہا تھا، مگر زید نے عرض کی نہیں حضور، خدا کی قسم میں نے اس کو یہ باتیں کہتے سنا ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی کو بلا کر پوچھا تو وہ صاف مکر گیا اور قسمیں کھانے لگا کہ میں نے یہ باتیں ہرگز نہیں کی ہیں۔ تو انصار کے لوگوں نے کہا کہ حضور یہ لڑکا ہے، شاید اس کو وہم ہو گیا ہے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم زید کو جانتے تھے اور عبداللہ بن ابی کو، اس لیے آپ سمجھ گئے کہ اصل بات کیا ہے۔ حضرت عمر کو اس کا علم ہوا تو انہوں نے عرض کیا مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس منافق کی گردن اڑا دوں۔ اگر مجھے اجازت دینا مناسب نہیں فرماتے تو خود انصار ہی سے کسی کو یہ حکم دے دے کہ اس کو قتل کر دے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہ ہو، لوگ کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو قتل کر رہا ہے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کوچ کا حکم دیا، حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول کے لحاظ سے وہ کوچ کا وقت نہیں تھا۔ مسلسل 30 گھنٹے لوگ چلتے رہے۔ اب کیا تھا یہ، اللہ کے رسول نے حکمت سے ان کو ایک ایکسرسائز کرائی تھی تاکہ اس واقعے کی جو اثرات ہیں لوگوں کے ذہن سے محو ہو جائیں۔ راستے میں ایک انصاری صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے اور عرض کیا یا رسول اللہ، آج آپ نے ایسے وقت کوچ کا حکم دیا جو سفر کے لیے موزوں نہیں تھا۔ تو تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تم نے سنا نہیں تمہارے ان صاحب نے کیا کہا تھا؟ اور انہوں نے پوچھا کون صاحب؟ تو فرمایا عبداللہ بن ابی۔ انہوں نے پوچھا اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ مدینہ پہنچ کے عزت والا ذلیل کو نکال دے گا۔ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ، خدا کی قسم عزت والے تو آپ ہیں اور ذلیل وہ ہے، آپ جب چاہیں اسے نکال سکتے ہیں۔ بہرحال یہ بات انصار میں پھیل گئی اور سب لوگوں نے عبداللہ بن نبی سے کہا کہ جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگو، مگر اس نے ترخت جواب دیا، تم نے کہا ان پر ایمان لاؤ، میں ایمان لایا، تم نے کہا مال سے زکوٰۃ دو، میں نے زکوٰۃ بھی دے دی، اب یہی کسر رہے گی کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کروں۔ ان باتوں سے ان کے خلاف مومنی انصار کی ناراضگی اور بڑھ گئی۔ جب یہ قافلہ مدینہ طیبہ میں داخل ہونے لگا تو عبداللہ بن ابی کے بیٹے جن کا نام بھی عبداللہ تھا تلوار سوند کر باپ کے آگے کھڑا ہو گیا اور بولا آپ نے کہا تھا مدینہ پہنچ کے عزت والا ذلیل کو نکالے گا، اب آپ کو معلوم ہوگا کہ عزت آپ کی ہے یا اللہ اور اس کے رسول کی۔
خدا کی قسم آپ مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اجازت نہ دے۔ اس پہ عبداللہ بن ابی چیخ کر اٹھا اور بولا کہ ذرا دیکھو میرا بیٹا مجھے مدینہ میں داخل ہونے سے روک رہا ہے۔ لوگوں نے یہ خبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائی تو آپ نے فرمایا عبداللہ کو کہو اپنے باپ کو گھر آنے دیں۔ عبداللہ نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے تو آپ داخل ہو سکتے ہیں۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے فرمایا کیوں عمر تمہارا کیا خیال ہے؟ جس وقت تم نے کہا تھا مجھے اس کو قتل کرنے کی اجازت دے، اس وقت اگر میں تمہیں قتل کرنے کا کہہ دیتا تو یہ مزید بھڑکتے۔ آج اگر میں اس کو قتل کا حکم دوں تو اسے قتل کیا جا سکتا ہے۔ جب حضرت عمر نے عرض کیا خدا کی قسم اب مجھے معلوم ہو گیا کہ اللہ کے رسول کی بات میرے بات سے زیادہ حکمت پر تھی۔ بہرحال ان حالات میں یہ صورت نازل ہوئی اور اس صورت کے پہلے رکوع میں اس واقعے کے تناظر میں منافقین کے کردار پہ بحث کی گئی۔ دوسرے رکوع میں مسلمانوں کو منافقین کے کردار کو پیش نظر رکھتے ان سے احتیاط برتنے کی تلقین گئی اور ان ان کو مال اور اولاد کے فتنے سے بچنے اور انفاق فی سبیل اللہ کی ہدایت دی گئی۔ چلیں جی اب اس واقعے کے اس رکھ کر یہ جو ہم نے شروع کی ہے سورہ منافقون اس کو آگے کیری کرتے ہیں، آگے پڑھتے ہیں۔ اور آیت نمبر 1 سے 3 میں مدینہ کے منافق اپنا نفاق چھپانے کے لیے اور پکڑے جانے پر بھی قسمیں کھا کھا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو یقین دلا رہے تھے کہ وہ مخلص مسلمان ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ حقیقت جو تھی عیاں کر دی۔ اور آیت نمبر 4 میں حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ مدینہ کے منافقین اور عبداللہ بن ابی بڑا خوش شکل اور ڈیل ڈول کا تندرست اور چر زبان آدمی تھا، اور یہ سب منافق مدینہ کے رئیس لوگ تھے۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں آتے تو دیواروں سے تکیے لگا کے بیٹھے اور بڑی لچھے دار باتیں کرتے اور ان کی شکل اور صورت دیکھ کر ان کی باتیں سن کر کوئی گمان نہیں کر سکتا تھا کہ بستی کے معززین کردار کے لحاظ سے اتنے پست ذہنیت کے لوگ ہیں۔ تو اللہ نے ان کو دیمک کھائی ہوئی بیکار لکڑیوں سے تشبیہ دی، اور مجرمانہ ذہنیت کی وجہ سے ان کی حالت یہ تھی کہ بستی میں ذرا کوئی شور ہوتا تو وہ فوراً چونک جاتے اور اس کو اپنے خلاف سمجھتے کہ شاید ہماری کسی منافقانہ حرکت کا مسلمانوں کو پتہ چل گیا ہے۔ آیت نمبر 5 جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ تمہارے لیے اللہ کے رسول استغفار کرے تو اپنے سر مٹکاتے ہیں، یعنی کہ استغفار سے اعراض کرتے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ وہ تکبر کرتے ہوئے رک جاتے ہیں۔ ان کے حق میں آپ کا استغفار کرنا اور نہ کرنا دونوں برابر ہے، اللہ تعالیٰ انہیں ہرگز نہ بخشے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ایسے نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ یہی وہ ہے جو کہتے ہیں کہ جو لوگ رسول اللہ کے پاس ہیں ان پر کچھ خرچ نہ کرو یہاں تک وہ ادھر ادھر ہو جائے، اور آسمان و زمین کے کل خزانے اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں۔ لیکن یہ منافق بے سمجھ ہیں، یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم لوٹ کر مدینے جائیں گے تو عزت والا وہاں سے نکل کر عزت والا وہاں سے ذلت والے کو نکال دے گا۔ سنو عزت تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اور اس کے رسول کے لیے اور ایمانداروں کے لیے، لیکن یہ منافق جانتے نہیں۔ اے مسلمانوں تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے۔ جو ایسا کرے وہ بڑا ہی ضیاءکار لوگ ہیں، اور جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے ہماری راہ میں اس سے پہلے خرچ کرو کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو کہنے لگے اے میرے پروردگار مجھے تو تھوڑی دیر کی مہلت کیوں نہیں دیتا کہ میں صدقہ کروں اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں۔ آج میرے اور آپ کے پاس وقت ہے، صدقہ کریں جتنا بھی ہو سکتا ہے۔ زکوٰۃ کمپلسری پیمنٹ ہے، اور جو صدقہ ہے یہ آپ کے بلاؤں کو ٹالتا ہے، یہ آپ کے پاس آپشنل ہے، لیکن اس کے بہت زیادہ درجات ہیں، بہت زیادہ ریوارڈز ہیں۔ آیت نمبر 11 اور سب سے کم ریوارڈ تو یہ کہ آپ کی بلاؤں کو دور کرتا ہے۔ آیت نمبر 11 اور جب کسی کا مقرر وقت آ جاتا ہے پھر اسے اللہ تعالیٰ ہرگز مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اس سے اللہ تعالیٰ بخوبی باخبر ہے۔ عزت اور غلبہ صرف ایک اللہ کے لیے ہے۔ سورہ تغابن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تمام چیزیں جو آسمان اور زمین میں ہیں اللہ کی پاکی بیان کرتی ہیں، اس کی سلطنت ہے اور اس کی تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس نے تمہیں پیدا کیا سو تم میں سے بعض تو کافر ہیں اور بعض ایماندار ہیں۔ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ خوب دیکھ رہا ہے۔ اسی نے آسمانوں کو اور زمین کو عدل و حکمت سے پیدا کیا، اسی نے تمہاری صورتیں بنائی، بہت اچھی بنائی، اور اسی کی طرف لوٹنا ہے۔
اب یہ ہے سورہ تغابن۔ اس سورت کے پہلے رکوع میں تمام انسانوں کو مخاطب کر کے چار بنیادی حقیقتوں سے آگاہ کیا گیا۔ نمبر ایک یہ کہ یہ پوری کائنات کو پیدا کرنے والا واحد ایک خدا ہے، اور دوسرا یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے بے مقصد اور بے حکمت نہیں پیدا کی۔ تیسرا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین صورت میں پیدا کیا اور دونوں راستے بتا کے اختیار دے دیا کہ چاہے کفر اختیار کرے اور چاہے ایمان اختیار کرے۔ اور چوتھا کہ تم غیر ذمہ دار نہیں ہو بلکہ ذمہ دار ہو، اپنے دنیا کے اعمال کے بارے میں اللہ کے سامنے جواب دہ ہو، تمہیں مرنے کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے تم نے کس نیت سے کس طرح کا کیا کام کیا ہے۔ اور تغابن کے مطلب ہے ہار جیت کے دن، یہ جہاں پہ لفظ آئے گا تب ہم تھوڑا سا اس کو ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔ آیت نمبر 4، وہ آسمان و زمین کی ہر چیز کا علم رکھتا ہے، جو کچھ تم چھپاؤ اور جو ظاہر کرو وہ سب کو جانتا ہے۔ اللہ تو دلوں کی باتوں تک کو جانتا ہے۔ کیا تمہارے پاس اس سے پہلے کے کافروں کی خبر نہیں پہنچی جنہوں نے اپنے اعمال کا وبال چکھ لیا، جن کے لیے دردناک عذاب ہے؟ یہ اس لیے کہ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے، انہوں نے کہہ دیا کہ کیا انسان ہماری رہنمائی کریں گے، بس اور منہ پھیر لیا۔ اللہ نے بھی بے نیازی کی، اللہ تو ہے ہی بہت بے نیاز سب خوبیوں والا۔ ان کافروں نے خیال کیا کہ دوبارہ زندہ نہ کیے جائیں گے۔ آپ کہہ دیجئے کیوں نہیں، اللہ کی قسم تم ضرور تم ضرور دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، پھر جو تم نے کیا ہے اس کی خبر دیے جاؤ گے، اللہ پر یہ بالکل ہی آسان ہے۔ قرآن مجید میں 3 مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو یہ حکم دیا کہ وہ اپنے رب کی قسم کھا کر یہ اعلان کریں کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ ضرور زندہ فرمائیں گے۔ اور اس میں ایک مقام یہ ہے، اور اس سے پہلے ایک مقام سورہ یونس میں آیت نمبر 53 میں ہے، اور پھر سورہ سبا کی آیت نمبر 3 میں ہے، آیت نمبر 8۔ سو تم اللہ پر، اس کے رسول پر، اس کے نور پر جسے ہم نے نازل فرمایا ہے ایمان لاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل پر باخبر ہے۔ جس دن تم سب، آیت نمبر 9، یوم یجمعکم لیوم الجمع ذالک یوم التغابن، یہاں پہ جو سورت کا نام ہے وہ مینشن ہے کہ جس دن تم سب کو اس جمع ہونے کے دن جمع کرے گا، اور یہی دن ہے ہار جیت کا، تغابن۔ اور جو شخص اللہ پر ایمان لا کر نیک عمل کرے گا، اللہ اس سے اس کی برائیاں دور کر دے گا، اسے جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہنی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا، ہماری آیتوں کو جھٹلایا، وہی سب جہنمی ہیں جو جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ قیامت کو یوم الجمعہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس دن اول اور آخر سب ایک ہی میدان میں جمع ہوں گے، فرشتہ پکارے گا تو سب اس کی آواز سنیں گے، ہر ایک کی نگاہ آخر تک پہنچے گی کیونکہ درمیان میں کوئی چیز حائل نہ ہوگی۔ جیسے سورہ ہود میں آتا ہے کہ وہ دن جس میں سب لوگ جمع کیے جائیں گے، اور وہ دن ہے جس میں سب حاضر کیے جائیں گے۔ اب یہ وہ دن ہے ہار جیت کا، کچھ ہاریں گے کچھ جیتیں گے۔ اجتماع کا دن سے مراد قیامت کا دن ہے، اور جمع کرنے کا مطلب ہے کہ تمام انسانوں کو جو ابتدائے آفرینش سے لے کے قیامت تک دنیا میں پیدا ہوئے، سب کو بیک وقت پیدا کر کے اللہ تعالیٰ اپنے سامنے حاضر کرے گا اور سب کا حساب لے گا۔ اور یوم تغابن ہار جیت کا دن ہوگا۔ اس کا مطلب اسکالرز کہتے ہیں کہ جو دنیا میں بڑے متکبر اور ظالم بنے ہوئے تھے وہ ہار جائیں گے اور مظلوم جیت جائیں گے۔ مظلوم ظالم سے نیکیاں وصول کرے گا، اگر ظالم کے پاس نیکیاں نہ ہوں گی تو مظلوم کی بدیاں ظالم کے حساب میں ڈال دی جائیں گی۔ اسی طرح ظالم ہار کے دوزخ میں جائے گا اور مظلوم جیت کر جنت میں چلا جائے گا۔ حضرت جابر بن عبداللہ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی جنتی جنت میں اور کوئی دوزخی دوزخ میں اس وقت تک نہیں جا سکے گا جب تک کہ اس کے ظلم کا بدلہ نہ چکا دیا جائے جو اس نے کسی پر کیا ہو، حتیٰ کہ ایک تھپڑ کا بدلہ بھی دینا ہوگا۔ ہم نے عرض کیا یہ بدلہ کیسے دینا ہوگا جبکہ ہم قیامت میں ننگے بچے ہوں گے؟ تو فرمایا اپنے اعمال کی نیکیاں اور بدیوں سے بدلہ چکانا ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنی مجلس میں پوچھا جانتے ہو مفلس کون ہے؟ لوگوں نے عرض کیا ہم میں مفلس وہ ہوتا ہے جس کے پاس مال و متاع نہ ہو۔ فرمایا میری امت میں مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نماز، روزہ، زکوٰۃ تمام نیکیاں لے کر آئے گا، مگر اس حال میں کہ کسی کو اس نے گالی دی ہوگی، کسی کا مال
کھایا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا، کسی کو مارا پیٹا ہوگا، پھر ان سب مظلوموں پر اس کی نیکیاں لے لے کر اس میں بانٹ دی جائیں گی، اور پھر جب نیکیوں میں سے کچھ نہ بچے گا، جن سے بدلہ چکایا جائے، تو پھر مظلوموں کے گناہ لے کے ظالم کے حساب میں ڈال دیے جائیں گے۔ اب آپ یہ دیکھیں، یوم تغابن، غبن سے لکھی ہوئی خرید و فروخت اور لین دین۔ دوسرا غفلت، تیسرا نسیان، چوتھا قسمت کا مارا ہوا محروم، دھوکا دینا، دو یا اس سے زیادہ لوگوں کو غبن کرنا، ایک ایک کا نقصان دینا اور دوسرے کا اٹھانا۔ تو یہ اس کی ساری ڈیٹیل تھی۔ اللہ تعالی ہمیں اس دن جو ہے ہمیں ہارنے والا نہیں، ہمیں جیتنے والا اللہ تعالیٰ بنا دے، آمین ثم آمین۔ آیت نمبر 11، کوئی مصیبت اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں پہنچ سکتی۔ جو اللہ پر ایمان لائے، اللہ اس کے دل کو ہدایت دیتا ہے۔ اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ لوگوں، اللہ کا کہنا مانو اور رسول کا کہنا مانو، پس اگر تم اعراض کرو تو ہمارے رسول کے ذمہ صرف صاف صاف پہنچا دینا ہے۔ جیسے ابھی ہم نے دیکھا کہ غبن کے معنی نقصان اور خسارے کے بھی ہیں، یعنی کہ نقصان کا دن، اس دن کافر تو خسارے کا احساس ہوگا، اور اہل ایمان کو بھی اس اعتبار سے خسارے کا احساس ہوگا کہ انہوں نے اور زیادہ نیکیاں کر کے مزید درجات کیوں نہ حاصل کیے۔ اب یہاں پہ جو چیز آتی ہے کہ ہر مصیبت اللہ کی اجازت سے آتی ہے، اس کی تقدیر اور مشیت، یہ انشاءاللہ تعالی یہ اگلی آیت میں اور ڈیٹیل سے آئے گا، اور جس میں ہم ایک کمپیریزن دیکھیں گے کہ جو عذاب ہے یا پکڑ ہے یا آزمائش ہے، اس میں کیا فرق ہے۔ آیت نمبر 14، اے ایمان والو، تمہاری بات بیوی اور بات بچے تمہارے دشمن ہیں، بس ان سے ہوشیار رہنا۔ اگر تم معاف کر دو، درگزر کر جاؤ اور بخشش دو تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ تمہارے مال اور اولاد تو سراسر تمہاری آزمائش ہے، اور بہت بڑا اجر اللہ کے پاس ہے۔ اس کا سبب نزول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ مکہ میں مسلمان ہونے والے بعض مسلمانوں نے مکہ چھوڑ کے مدینہ آنے کا ارادہ کیا، جیسے کہ ہجرت کا حکم تاکیدی تھا، لیکن ان کے بیوی بچے آڑے آ گئے، انہوں نے ہجرت نہیں کی۔ پھر بعد میں جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے تو دیکھا کہ ان سے پہلے آنے والوں نے دین میں بہت زیادہ سمجھ حاصل کر لی ہے، تو انہیں اپنی بیوی بچوں پہ بڑا غصہ آیا کہ انہوں نے انہیں ہجرت سے روکا تھا، چنانچہ انہوں نے ان کو سزا دینے کا ارادہ کیا، تو اللہ نے اس میں انہیں معاف کرنے کا اور درگزر سے کام لینے کی تلقین فرمائی۔ اور ان آیات میں اہل ایمان کو تلقین کی گئی کہ اگر تمہاری اولاد اور بیویاں دین اسلام کا شعور نہیں رکھتی تو وہ تمہارے لیے ایک آزمائش ہیں، ان سے ہوشیار رہو، اور یعنی ان کی محبت تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور اسلام کے ساتھ وفاداری کے میں حائل نہ ہو جائیں، اور عفو و درگزر سے کام لو اور ان کی اصلاح کی کوشش کرتے رہو۔ تو اللہ تعالیٰ کو اسی آیت کے وسیلے سے ہم دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری مال اور اولاد کو اللہ تعالیٰ آزمائش نہ بنا، اللہ تعالیٰ ہماری مال اور اولاد کو اللہ تعالیٰ اسلام کے راستے پہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ تعالیٰ یہ مال اور اولاد ہی سے اللہ تعالیٰ ہمارے رتبہ اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں بلند فرما، اللہ تعالیٰ ان کو نیک کر دے، نیک کاموں میں استعمال کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دیں، کیونکہ جب انسان اللہ کی راہ پہ چلتا ہے تو کبھی اولاد یا کبھی مال آڑے آ جاتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر اولاد نافرمان ہوگی تو بہرحال بہت لمبی ڈیٹیل ہے، بس اللہ سے یہی دعا مانگتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ بچے کس طرح نیکیاں کھاتے ہیں۔ اولاد کی خاطر غلط کام کرنا، اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے بچے جب ہے، آپ بچے پالتے ہوئے آپ نماز چھوڑ دیتے ہیں کہ بھئی بچے کو میں سنبھال رہی ہوں، کہ بھئی میرا لباس ناپاک ہے، میں بچہ سنبھال رہی ہوں، پھر اسی طرح بہت سی چیزیں، اور یہ تو بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے تب ہوتا ہے، پھر جب بچہ بڑا بھی ہو جاتا ہے تب بھی آپ
قرآن کی طرف، اللہ کی طرف، نیکیوں کی طرف نہیں دوڑتے، آپ مٹیریل چیزوں میں لگے رہتے ہیں۔ اور پھر یہی بچے جو ہے ان کی ہائر ایجوکیشن اور ان سب چیزوں کے لیے والدین جو ہے کرپشن میں یا اور چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں تاکہ بچوں کو ایک اچھا لائف سٹائل دے سکے۔ بہرحال اللہ سے پھر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ مال اور اولاد ہمارے لیے آزمائش نہیں، اللہ تعالیٰ یہ پیپرز کو ہم بخوبی اللہ تعالیٰ حل کر دے آپ کی مہربانی سے، آپ کی رحمت سے۔ اللہ تعالیٰ یہ خیر ہو اللہ تعالیٰ اور ان سے خیر ہی نکلے، آمین ثم آمین۔ آیت نمبر 16، بس جہاں تک تم سے ہو سکے اللہ سے ڈرتے رہو اور سنتے اور مانتے چلے جاؤ، اللہ کی راہ میں خیرات کرتے رہو جو تمہارے لیے بہتر ہے۔ جو شخص اپنے نفس کی حرص سے محفوظ رکھا جائے وہی کامیاب ہے۔ اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو گے یعنی کہ اس کی راہ میں خرچ کرو گے تو وہ اسے تمہارے لیے بڑھاتا جائے گا اور تمہارے گناہ بھی معاف فرمائے گا۔ اللہ بڑا قدردان، بڑا بردبار ہے، وہ پوشیدہ اور ظاہر کا جاننے والا ہے، زبردست حکمت والا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ طلاق آتی ہے، یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء، اے نبی اپنی امت سے کہو جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دینا چاہو تو ان کی عدت میں انہیں طلاق دو اور عدت کا حساب رکھو، اللہ سے جو تمہارا پروردگار ہے، اللہ سے جو تمہارا پروردگار ہے ڈرتے رہو، نہ تم انہیں ان کے گھروں سے نکالو نہ وہ خود نکلیں۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ وہ کھلی برائی کر بیٹھے، یہ اللہ کی مقرر حدیں ہیں۔ جو شخص اللہ کی حدوں سے آگے بڑھ جائے اس نے یقیناً اپنے اوپر ظلم کیا، تم نہیں جانتے کہ شاید اس کے بعد اللہ تعالیٰ کوئی نئی بات پیدا کر دے۔ اب جی جو سورہ طلاق ہے جیسے کہ اس کا موضوع ہے، جو اس کا نام ہے اور وہی اس کا آگے موضوع بھی یہی ہے کہ اس صورت کے پہلے رکوع میں طلاق اور عدت کے مسائل کی وضاحت کی گئی ہے، اور اس صورت میں دیے گئے احکامات سورہ بقرہ میں دیے گئے احکامات کا آپ سمجھ لیں پارٹ 2 ہے، اور یہاں اس امر کی وضاحت کی گئی ہے کہ اگر کسی کو طلاق دینے کی نوبت آ جائے تو یہ جائز نہیں کہ وہ بیوی کو طلاق کے دو کلمے کہہ کے فوراً گھر سے نکال دے، بلکہ اس کے لیے اللہ کے مقرر کیے ہوئے متعین قاعدے اور ضابطے ہیں جن کی پابندی ہر شخص کے لیے ضروری ہے۔ اور اللہ کی مقرر کردہ حدوں کی پابندیوں میں بڑی حکمتیں، ایک حکمت تو یہ ہے کہ اس وجہ سے طلاق کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے، یعنی کہ طلاق کوئی کھیل نہیں ہے کہ جب دل چاہا آپ نے دے دی۔ اور بہرحال اس کو پڑھتے جاتے ہیں اور سمجھتے جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں کیا حکم فرما رہے ہیں۔ اب یہاں پہ بہت ڈیٹیل ہے، اگر طلاق اور عدت پہ چیزیں چل پڑیں تو بہت لمبا ہو جائے گا۔ بہرحال اس میں طلاق دینے کا طریقہ اور وقت بتایا گیا ہے۔ آیت نمبر نیکسٹ ہے، بس جب یہ عورتیں اپنی عدت پوری کرنے کے قریب پہنچ جائیں تو انہیں یا تو قاعدے کے مطابق اپنی نکاح میں رہنے دو یا دستور کے مطابق انہیں الگ کر دو اور آپس میں دو عادل شخصوں کو گواہ کر لو۔ اللہ کی رضامندی کے لیے ٹھیک ٹھیک گواہی دو، یہی ہے وہ جس کی نصیحت اسے کی جاتی ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہے، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے چھٹکارے کی شکل نکال دیتا ہے۔ اچھا جی، یہاں پہ جو بات بتائی جا رہی ہے، کہتے ہیں اگر مرد کے دل میں متعلقہ عورت کی رغبت پیدا ہو جائے اور وہ رجوع کرنے پہ آمادہ ہو جائے، جیسے کہ پہلی طلاق کے بعد رجوع کیا جا سکتا ہے، دوسری کے بعد رجوع کیا جا سکتا ہے، تیسری کے بعد بالکل رجوع نہیں کیا جا سکتا۔ اور پھر یہاں پہ جو رہائش اور نفقے کی تاکید کی گئی ہے وہ ان عورتوں کے لیے ہے جن کو ان کے خاوندوں نے پہلی یا دوسری طلاق دی، کیونکہ ان میں خاوند کے رجوع کا حق برقرار رہتا ہے، اور جس عورت کو مختلف اوقات میں 2 طلاقیں مل چکی ہیں تو تیسری طلاق اس کے لیے طلاق بائنہ ہے، اور اس کی رہائش اور جو نفقہ ہے وہ خاوند کے ذمے نہیں ہے، اس کو فوراً خاوند کے یعنی کہ تیسری طلاق کے بعد خاوند کے مکان سے دوسری جگہ منتقل ہو جانا چاہیے، کیونکہ خاوند اب اس سے رجوع کر کے اسے اپنا گھر آباد نہیں کر سکتا۔ اور یہاں پہ یہاں تک کہ وہ کسی اور سے عورت نکاح کرے پھر وہ یا اس کو طلاق دے دے یا وہ فوت ہو جائے، پھر اس کے بعد وہ اپنے خاوند کے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتی، جس کو آپ حلالہ کا کنسپٹ کہتے ہیں۔ اور حلالہ کی نیت سے کیا ہوا نکاح جو ہے
اس کو زنا کہلایا جاتا ہے. یعنی کہ یہ وہ بات ہے کہ جب ایک عورت جنرلی دوسری کو شادی کر لیتی ہے اور جنرلی سم ہاؤ اس کو پھر ڈیورس ہو جاتی ہے یا اس کا ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تب وہ اپنے پہلے والے ہسبینڈ کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے. اور اس کی تائید حضرت فاطمہ بنت قیس کے اس واقعے سے ہوتی ہے کہ جب ان کے خاوند نے ان کو تیسری طلاق بھی دے دی اور اس کے بعد اسے خاوند کے مکان سے نکلنے کے لیے کہا گیا تو وہ آمادہ نہیں ہوئی. بالآخر معاملہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو آپ نے یہی فیصلہ فرمایا کہ ان کی رہائش اور نفقہ نہیں ہے، انہیں فوراً کسی دوسری جگہ منتقل ہو جانا چاہیے. آیت نمبر 3، اور اسے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جس کا اسے گمان بھی نہ ہو اور جو شخص اللہ پہ توکل کرے اللہ اسے کافی ہوگا. اللہ تعالیٰ، بڑی پیاری آیت ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کافی، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہو جائے. اللہ تعالیٰ اپنا کام پورا کر کے ہی رہے گا. اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے. تمہاری عورتوں میں سے جو عورتیں حیض سے نا امید ہو گئی ہیں، اگر تمہیں شبہ ہو ان کی عدت 3 مہینے ہے اور ان کی بھی جنہیں حیض آنا شروع ہی نہ ہوا ہو، اور وہ حاملہ عورتوں کی عدت ان کا وضع حمل ہے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا اللہ اس کے ہر کام میں آسانی کر دے گا. اور یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے تمہاری طرف اتارا ہے. جو شخص اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے گناہ مٹا دے گا اور اسے بڑا بھاری اجر دے گا. یہ عدت کا قانون یہاں پہ بتایا جا رہا ہے. آیت نمبر 6، تم اپنی طاقت کے مطابق جہاں تم رہتے ہو وہاں ان طلاق والی عورتوں کو رکھو اور انہیں تنگ کرنے کے لیے تکلیف نہ پہنچاؤ. اگر وہ حمل سے ہوں تو جب تک بچہ پیدا ہو لے انہیں خرچ دیتے رہا کرو. پھر اگر تمہارے کہنے سے وہی دودھ پلائے تو تم انہیں ان کی اجرت دے دو اور باہم مناسب طور پہ مشورہ کر لیا کرو. اگر تم آپس میں کشمکش کرو تو اس کے کہنے سے کوئی اور دودھ پلائے گی. اب اللہ تعالیٰ اتنے رحیم ہے اور اللہ تعالیٰ نے اتنی عورتوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کنسیشنز دی ہوئی ہیں کہ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ اگر آپ طلاق دے رہے ہیں اور آپ کی بیوی حاملہ ہے اور آپ کا مکان بڑا ہے، اس پہ بہت سے اور کمرے بھی ہیں، تو ایک کمرہ اس عورت کو دے دیا جائے. اور اس کی حکمت یہی ہے کہ قریب رہ کے عدت گزارے گی تو شاید ہسبینڈ کا دل پسیج جائے، وہ رجوع کر کے اس کو رغبت پیدا ہو جائے. اور خاص طور پہ اگر بچے بھی ہوں تو پھر جو ہے زیادہ امکان ہوتا ہے کہ ان کے اندر انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو سکتی ہے. اور یہ بات صرف تب کی جا رہی ہے جب 1 یا 2 طلاقیں دی جا رہی ہیں. تو ہمارے یہاں فیملیز میں ہوتا ہے 1 طلاق ہوتی ہے تو بڑی دونوں فیملیز میں اپنی عزت اور انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، بچی کو گھر لے آتے ہیں، بات نہیں کرنے دیتے، ملنے نہیں دیتے. تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو طلاقوں کا جو ایک رول رکھا ہوا ہے کہ ایک کے بعد بھی رجوع اور دوسرے کے بعد بھی رجوع، یہی ہے کہ آپ اپنی فیملی کو دوبارہ سے ری بلڈ کریں، اپنی غلطیوں پہ آپ نے جو آپ کا ہوئی ہیں ان کا جو ہے تھوڑا سا پچھتاوا ہو اور آپ اس کو ہو کہ ہم اس کی اصلاح کریں گے اب اپنے اس رشتے کی. اور اسی طرح پھر خاندان بنتا ہے اور پھر بچوں کے لیے لوگ مل جاتے ہیں. تو اس طرح جب آپ بچیوں کو 1 یا 2 طلاق کے بعد والدین اپنے گھروں میں لے جاتے ہیں اور عزت کا مسئلہ بنا لیتے ہیں تو اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی اب تو ہم نے طلاق لینی ہے، تو پھر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کوشش یہی اللہ کی جو ہے وہ یہی ہے کہ حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ طلاق ہے. اور اور اتنی زیادہ آیات اتری ہیں کہ اگر میاں بیوی میں کوئی بھی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے تو ان کی اصلاح کرے، ان کے اندر دوبارہ سے کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اس کو ٹھیک کرے اور ان کی صلح کروائیں. یہ ہے کہ اگر کوئی بچہ پیدا ہونے والی ہے تو اس کا خرچہ بھی دے، اور اگر طلاق ہو گئی ہے تو پھر وہ دودھ پلانے پہ اپنی اجرت بھی طلب کر سکتی ہے. آیت نمبر 7، کشادگی والے اپنی کشادگی سے خرچہ کرنا چاہیے. جس پر اس کی رزق کی تنگی کی گئی اسے چاہیے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اسے دے رکھا ہے اس سے اپنی حص پہ حیثیت دے. کسی شخص کو اللہ تکلیف نہیں دیتا مگر اتنی جتنی طاقت اسے دے رکھی ہے. اللہ تنگی کے بعد آسانی فراغت بھی دے گا. یعنی کہ جو اللہ پہ اعتماد و توکل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو آسانی اور کشادگی سے بھی نوازتے ہیں. اور ہر بندہ اپنے استطاعت کے مطابق جو ہے مدد کرے اور نان و نفقہ دے. اور بہت سی بستی والوں نے اپنے رب کے حکم سے اور اس کے رسولوں سے سرتابی کی تو ہم نے ان سے سخت حساب کیا اور انہیں عذاب کیا اندیکھا سخت عذاب. بس انہوں نے اپنے کرتوت کا مزہ چکا اور انجام کار ان کا خسارہ ہی ہوا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے. بس اللہ سے ڈرو اے عقل مند ایمان والو، یقیناً اللہ تعالیٰ نے تمہاری طرف نصیحت اتاری ہے. یعنی
रसूल जो तुम्हें अल्लाह की साफ साफ अहकाम पढ़ के सुनाता है, ताकि इन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल करे और वो तारकियों से रोशनी की तरफ ले आए। और जो शख्स अल्लाह पर ईमान लाए और नेक अमल करे, अल्लाह इसे ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें जारी हैं, जिनमें हमेशा हमेशा रहेंगे। बेशक अल्लाह ने इसे बेहतरीन रोजी दे रखी है। अल्लाह वो है जिसने 7 आसमान बनाए और उसकी मसल जमीनें भी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने किसी की एक बालिश जमीन भी हथियाई, तो क़यामत वाले दिन इस जमीन का उतना हिस्सा सातों जमीन से तौक बना के इसके गले में डाला जाएगा। और एक और जगह है कि उसको सातों जमीन तक धुनसाया जाएगा। इसका हुक्म उनके दरमियान में उतरता है ताकि तुम जान लो अल्लाह हर चीज पे कादिर है। अल्लाह ने हर चीज को बाख्तियार इल्म घेर रखा है। सूरह तहरीम है और ये बड़ा मशहूर एक वाकया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लका तबतगी मर्दाता अज़वाजिक वल्लाहु गफूरुर रहीम। ए नबी, जिस चीज को अल्लाह ने आपके लिए हलाल कर दिया, इसे आप क्यों हराम करते हैं? क्या आप अपनी बीवियों की रजामंदी हासिल करना चाहते हैं? अल्लाह बख्शने वाला रहम करने वाला है। तहकीक कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए कस्मों को खोल डालना मुकर्रर किया है। अल्लाह तुम्हारा कारसाज है और वो पूरी इल्म वाला, हिकमत वाला है। तहरीम का मतलब होता है हराम करना। ये सूरत 8 हिजरी के लगभग नाजिल हुई। इसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बिलखसूस आपकी अजवाज का एहतसाब किया गया और आम मुसलमानों को भी आपको और अपने घर वालों का एहतसाब करने, इस्लाह करने और तौबा तो नसूह के जरिए अल्लाह के रहमत के हसूल की तलकीन की गई है। और जो वाक्या है, कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत जैनब बिनते जहश के पास कदरे ज्यादा ठहरते थे और वहां शहद पीते थे। हजरत हफ्सा और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हु दोनों ने वहां मामूल से ज्यादा देर तक आपके ठहरने से रोकने के लिए एक स्कीम तैयार की। और अब देखिए, वो एक सौकनों वाली तो चीजें चलती हैं। और इनमें से जिनके पास भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएं, तो वो उनसे ये कहे कि अल्लाह के रसूल, आपके मुंह से मगाफिर एक किस्म का फूल होता है जिसमें बसांद होती है, इसकी स्मेल आ रही है। चुनाचे उन्होंने ऐसे किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तो जैनब के घर सिर्फ शहद पिया है, अब मैं कसम खाता हूँ ये नहीं पीऊंगा, लेकिन ये बात तुम किसी को मत बताना। और एक और रवायत में भी है कि वो एक लौंडी थी जिसको आपने अपने ऊपर हराम कर लिया था। और बहरहाल ये एक ज़ईफ रवायत है। और कहा जाता है ये हजरत मारिया किप्ती थी जिनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादा इब्राहिम पैदा हुए थे। ये एक मर्तबा हजरत हफ्सा के घर आई जबकि हजरत हफ्सा मौजूद नहीं थी। इत्तेफाक से इन्हीं की मौजूदगी में हजरत हफ्सा आ गई। उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने घर में खलवत में देखना नागवार गुजरा, जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी महसूस फरमाया। जिस पर आपने हजरत हफ्सा को राजी करने के लिए कसम खाई कि मारिया को अपने ऊपर हराम कर लिया और हफ्सा को ताकीद की ये बात किसी को ना बताएं। और अमाम बिन हजर एक तो ये फरमाते हैं कि ये वाकया मुख्तलिफ तरीके से नकल हुआ। और बहरहाल वो ये फरमाते हैं कि हो सकता है बैक वक्त दोनों ही वाकयात इस आयत के नजूल के सबब हों। और और बाद स्कॉलर्स कहते हैं कि दोनों किस्सों को सही भी करार दिया गया है। और इससे जो बात वाज़ेह करनी है कि अल्लाह की हलाल करदा चीज को हराम करने का अख्तियार किसी के पास नहीं है, हत्ता के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी अख्तियार नहीं था। और कफारा अदा करके इस काम को करने की जिसकी कसम खाई हो इजाजत दे दी गई है। और कसम का कफारा जैसे हमने सूरह मायदा में पढ़ा था। और और फिर उसके बाद ये है कि चुनाचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफारा अदा करके शहद को भी इस्तेमाल किया और मारिया का हक भी अदा किया।
अच्छा जी, अब यहाँ पे एक, जहाँ पे जो आयत नंबर, और याद कर जब नबी ने अपनी बात, आयत नंबर 2, तहकीक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए कस्मों को खोल डालना मुकर्रर कर दिया, यानी कि आप कसम, आप कफारा अदा करके अपनी कस्मों को खोल दें। अल्लाह तुम्हारा कारसाज है, वही पूरे इल्म वाला, हिकमत वाला। और याद कर जब नबी ने अपनी बात औरतों से एक पोशीदा बात कही, बस जब इसने इस बात की खबर कर दी तो अल्लाह ने अपने नबी को इस पे आगाह कर दिया। नबी ने थोड़ी सी बात तो बता दी और थोड़ी सी टाल गए। फिर जब नबी ने अपनी इस बीवी को ये बात बताई तो कहने लगी, इसकी खबर आपको किसने दी? कहा, सब जानने वाले, पूरी खबर रखने वाले अल्लाह ने मुझे ये बतलाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक जौजा से एक राज की बात की और इनकी जौजा ने वो बात दूसरी जौजा को बता दी। तो अल्लाह ताला ने वही खफी के जरिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात बता दी। और वो बात क्या थी कि ये रब करीम ने नहीं बताया कि वो दो बीबियां कौन थी, और ये भी नहीं बताया कि अहले ईमान को ये भी मालूम करने में तजस्सुस नहीं करना चाहिए कि अल्लाह ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज मोहतारात की इस्लाह के लिए आयत नाज़िल फरमाई और इन मुकद्दस बीवियों को तवज्जो दिलाई कि तुम कोई आम औरतें नहीं हो, तुम्हारा मुकाम बहुत बुलंद है, तुम्हें इस तरह की बातें जेब नहीं देती। और कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि वो पोशीदा बात शहद या मारियों को हराम करने वाली बात थी, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हफ्सा से की, और हजरत हफ्सा ने वो बात हजरत आयशा को बता दी। और जब इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हफ्सा को बताया कि तुमने मेरा राज जाहिर कर दिया, तो वो हैरान हुई, क्योंकि उन्होंने हजरत आयशा के अलावा किसी को ये बात नहीं बताई थी। और हजरत आयशा से उन्हें तवक्को नहीं थी कि वो आपको बतलाएंगे, क्योंकि वो शरी के मामला थी। इसे मालूम होता है कि कुरान के अलावा भी आप पर वही का नजूल होता था। आयत नंबर 4, ए नबी की दोनों बीवियों, अगर तुम दोनों अल्लाह के सामने तौबा कर लो तो बहुत बेहतर है, यकीनन तुम्हारे दिल झुक पड़े हैं। अगर तुम नबी के खिलाफ एक दूसरे की मदद करोगी तो बस यकीनन इसका कारसाज अल्लाह है, और जिब्राइल हैं, और नेक ईमानदार, और उनके अलावा फरिश्ते भी मदद करने वाले हैं। अगर वो पैगंबर, आयत नंबर 5 है, अगर वो पैगंबर तुम्हें तलाक दे दे तो बहुत जल्द इन्हें इनका रब तुम्हारे बदले तुमसे बेहतर बीवियां अनायत फरमाएगा, जो इस्लाम वालियां, ईमान वालियां, अल्लाह के हुजूर झुकने वालियां, तौबा करने वालियां, इबादत बजा लेने वालियां, रोजे रखने वालियां होंगी, बेवा और कवारियां। यानी कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि नबी के मुकाबले में तुम अगर टीम वर्क भी कर लोगी तो तुम नबी का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि अल्लाह के नबी का मददगार तो खुद अल्लाह है। और यहाँ पे कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं, और ये यहाँ पे एक औरतों की खसूसियात बयान की गई हैं कि वो ईमान वाली, तो यहाँ पे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारे बदले तुमसे बेहतर अनायत फरमाएंगे। और बाद रिवायत में आता है कि यहाँ पे जो लफ्ज़ है ना, सैयब और बेवा और कवारियां, तो सैयब से हजरत आयसिया फरौन की बीवी, और बकर से हजरत मरियम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा मुराद है। यानी कि जन्नत में इन दोनों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां बना दिया जाएगा। मुमकिन है कि ऐसा हो, लेकिन इन रवायात की बुनियाद पे ऐसा ख्याल रखना या बयान करना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि फिलहाल इनका कुछ स्कॉलर्स ये बात कहते हैं। आयत नंबर 6, ए ईमान वालो, तुम अपने आप को और अपने घर वालों को इस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान है और पत्थर है, जिसपे सख्त दिल मजबूत फरिश्ते मुकर्रर हैं, जिन्हें जो हुक्म अल्लाह ताला देता है इसकी नाफरमानी नहीं करते, बल्कि जो हुक्म दिया जाता है बजा लाते हैं। यहाँ पे एक और ईमान वालों को तवज्जो दिलाई गई कि अपने घर वालों की भी इस्लाह करो, इनकी तालीम और तरबियत का एहतमाम करो, ताकि ये सब जहन्नम का ईंधन बनने से बच जाएं। इसलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बच्चा 7 साल की उम्र का हो जाए तो उसे नमाज की तलकीन करो, और 10 साल की उम्र के बच्चे में जब आप देखो कि नमाज सुस्ती के लिए जाता है तो उसको उसको सरजंश करो, और इसी तरह उनसे रोजे रखवाए जाएं, ताकि वो जब शऊर की मंजिलों में पहुंचे तो दीन हक का शऊर भी इन्हें हासिल हो चुका हो।
आयत नंबर 7, ए काफरो, आज तुम उज़्र माजरत मत करो, तुम्हें सिर्फ तुम्हारे करतूत का बदला दिया जा रहा है। ए ईमान वालो, तुम अल्लाह के सामने सच्ची खालिस तौबा करो, करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारे गुनाह दूर कर दे, तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी, जिस दिन अल्लाह ताला नबी को और ईमानदारों को जो इनके साथ हैं रुस्वा ना करेगा। इनका नूर इनके सामने उनके दाएं दौड़ रहा होगा, ये दुआएं करते होंगे, ए हमारे रब हमें कामिल नूर अता फरमा और हमें बख्श दे, यकीनन तू हर चीज पर कादिर है। ए नबी, काफिर और मुनाफिकों से जिहाद करो, इन पे सख्ती करो, इनका ठिकाना जहन्नम है, वो बहुत बुरी जगह है। अल्लाह ताला ने काफिरों के लिए नूह की और लूत की बीवी की मिसाल बयान फरमाई। ये दोनों हमारे बंदों में से दो शाइस्ता और नेक बंदों के घर में थी, फिर इन्होंने खयानत की, बस वो दोनों नेक बंदे इनसे अल्लाह के किसी अजाब को ना रोक सके और हुक्म दे दिया गया कि ए औरतों, दोजख में जाने वालियों के साथ तुम दोनों भी चली जाओ। और अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए फरौन की बीवी की मिसाल बयान फरमाई, जबकि उसने दुआ की थी, ए मेरे रब। अच्छा जी, यहाँ पे दो काफर बीवियां, काफर लफ्ज तो कहते नहीं पैगंबरों के लिए इस्तेमाल करना चाहिए तो इस आयत में अल्लाह ताला ने दो काफर औरतों की मिसाल बयान की है जो दो नबियों की बीवी थी। वो अपने पैगंबर शौहरों पे ईमान ना लाई, दीन के मामले में उनकी मुखालफत की और काफिर कौम के साथ मुआफकत थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने उनके मेहमानों की खबर अपनी काफिर कौम को दिया करती थी और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी ईमान लाने वालों की खबरें कौम के जब्बारों को दिया करती थी। और इसके नतीजे में इनका वलाई आलम क्या इनका अंजाम होगा। और यहाँ पे अल्लाह ताला दो ईमान वाली औरतों की भी यहाँ पे बयान दे रहे हैं। और ये मिसाल, अल्लाह माफ करे, ये मिसाल फरौन की बीवी हजरत आसिया की है कि जिस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जादूगरों के मुकाबले में कामयाब हो गए और जादूगर ईमान ले आए, तो हजरत आसिया ने भी ईमान का ऐलान कर दिया था और फरौन ने इसको बड़ी सख्त सजा दी। और इस वक्त इस नेक बीबी ने ये दुआ की थी जो इस आयत में है कि अल्लाह ने दुनिया में इनको जन्नत में घर दिखा दिया था और रूह कब्ज कर ली थी। और दूसरी जो नेक बीबी हैं वो हजरत मरियम के बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्दों में से बहुत से लोग कामिल और मुकम्मल होते हैं, मगर औरतों में सिर्फ आसिया फरौन की बीवी और मरियत बिनते इमरान कामिल हुई। अब हजरत आसिया ने क्या दुआ की थी, बहुत प्यारी दुआ है। रब्बिबनी ली इंदका बैतन फिल जन्नति वनज्जीनी मिन फरऔन व अमलिही वनज्जीनी मिनल कौमिज़ ज़ालिमीन, आमीन। तो अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए फरौन की बीवी की मिसाल बयान फरमाई कि जबकि उसने दुआ की, ए मेरे रब, मेरे लिए अपने पास जन्नत में मकान बना और मुझे फरौन से और उसके अमल से बचा और मुझे जालिम लोगों से खुलासी दे, आमीन। मिसाल बयान फरमाई मरियम बिनते इमरान की, जिसने अपने नामूस की हिफाजत की, फिर हमने अपनी तरफ से इसमें जान फूंक दी और इस मरियम ने अपने रब की बातों और इसकी किताबों की तस्दीक की और इबादत गुजारों में से थी। और इतनी प्यारी ये दुआ है, इस दुआ को अपनी नमाजों में शामिल करें। जन्नती औरतों में सबसे अफजल हजरत खदीजा, हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत मरियम और फरौन की बीवी आसिया हैं रजी अल्लाह अन्हो। और एक और दूसरी हदीस में कि मर्दों में तो कामिल बहुत हुए मगर औरतों में कामिल सिर्फ फरौन की बीवी आसिया, मरियम बिनते इमरान और खदीजा बिनते खुवैलिद और आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो की फजीलत औरतों पे ऐसे जैसे शरीयत को तमाम खानों पर फजीलत हासिल होती है। 28वां सुपारा हमारा खत्म हुआ। वमा अलैना इल्लल बलाग, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।